जवानी में तस्बीह की आदत डाल लो। समझते हो? नहीं आ रही समझ में? जवानी में क्या आदत डाल लो? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहीह बुखारी की आखिरी हदीस, कलिमतानी खफीफतानी अलल लिसानी सकीलतानी फिल मीज़ानी हबीबतानी इलर रहमान सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। दो कलिमात जबान पे बहुत हल्के, तराजू में बहुत भारी और रहमान को बहुत महबूब। एक सुब्हानल्लाहि व बिहम्दी, दूसरा सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ये आपने अगर जवानी में अपने आप को जिक्र का आदी बना दिया, बुढ़ापा बड़ा अच्छा गुजर। हमारी मस्जिद में एक बुजुर्ग हैं, पाबंदी से तरावी पढ़ते हैं। आज फजर में पता चला कि रोजाना 20 पारे तिलावत का मामूल। मेरा ख्याल है 70 साल उम्र तो होगी। 70 साल में रोजाना कितने पारे पढ़ रहे हैं? क्या ये आदत इन्होंने बुढ़ापे में डाली है? बुढ़ापे में इतनी हिम्मत नहीं होती। ये आदत कब से पड़ी हुई होती है? जवानी में रोज 20 नहीं पढ़ते होंगे, 2 पढ़ते होंगे, 3 पढ़ते होंगे, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वो तादाद कम होने के बजाय बोलो वो शौक बढ़ता चला जा रहा है। ऐन मुमकिन है कुछ दिनों के बाद या चंद सालों के बाद सेहत इजाजत न दे, ऐन मुमकिन है, लेकिन शौक तिलावत का कम होने के बजाय बढ़ेगा। और अल्लाह अजर किस पे लिखेगा? शौक पे। हदीस में आता है किसी का कोई मामूल था, सेहत खराब होने की वजह से मामूल छूट गया तो अल्लाह उसके अमाल में वो नेकी लिखते रहते हैं। जैसे किसी ने हमेशा रमजान में रोजे रखे हो, बुढ़ापा आ गया, शुगर बीमारियों की वजह से रोजा नहीं रख पा रहा, तो अब ये थोड़ी कि अल्लाह उसका अजर जाया करेंगे। अल्लाह कहेंगे तूने हमेशा रखे हैं, अब मजबूर है तो मैं तेरे अमाल में रोजे लिखता चला जाऊंगा। तो आज आपने अपने आप को मेरे भाई अल्लाह का थोड़ा थोड़ा अल्लाह का जिक्र की आदत डालो। मैं नहीं कह रहा आपसे ज्यादा नहीं होता तो वहशत ना पैदा, थोड़ा कर लो। आज थोड़ा करोगे, कल इस थोड़े में ऐसी लज्जत होगी कि अल्लाह इस मिकदार को बढ़ा देगा। हदीस में आता है सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये कलिमात अहब्बु इलल्लाहि मिम्मा तलअतिश शम्स औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरज जिन चीजों पे तुलू होता है, जाहिर है सूरज तो पूरी दुनिया पे तुलू होता है, उन तमाम चीजों में अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब ये कलिमात है। और देखो इसमें अल्लाह का कोई फायदा नहीं है। अल्लाह की आप हमदो सना करें, अल्लाह का कोई फायदा नहीं है। अल्लाह ये चाहते हैं मेरे बंदे अपनी जबान से मेरा नाम लिया करें। अल्लाह को इस बात की खुशी होती है। हमारे हजरत एक शेर पढ़ा करते थे, ये जो अहलुल्लाह होते हैं इनको जिक्र की बड़ी आदत पड़ जाती है। बार बार अल्लाह का नाम लेते लेते ना, शुरू में तो इंसान को आदत नहीं होती, जब नाम लेता है बार बार जिक्र, तो फिर उसका टाइम अल्लाह के जिक्र के बगैर पास नहीं होता। उसको एक कमी महसूस होती है। किसी को चाय की आदत पड़ जाए, चरस की आदत पड़ जाए, सिगरेट की आदत पड़ जाए, नहीं मिले तो तड़पता है ना। तो जिसको जिक्र की आदत पड़ती है ना, उसको जब जिक्र का टाइम ना मिले तो उसका दिल परेशान होता है, उसको अल्लाह के नाम में एक चस्का आने लगता है। लेकिन ये पहले दिन नहीं होगा, आदत डालनी पड़ेगी। तो रोज आना इसका मामूल बना ले, 100 दफा सुबह 100 दफा शाम तस्बीह का मामूल बना ले। इससे क्या होगा? अभी शायद दिल न लगे आपका, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अल्लाह के नाम का चस्का लगना शुरू, बुढ़ापा बहुत अच्छा गुजरेगा। अल्लाह को याद करके, खोपड़ी शरीफ में बात आ रही है कि नहीं आ रही? और अगर हर वक्त दुनिया के तस्करे करते रहे ना, हर वक्त वीडियो गेम लेके बैठे हैं, पबजी खेल रहे हैं, सांप वाला, अब तो सांप वाला खत्म हो गया, अब आ रहा है सांप वाला। नोकिया में आता था, सांप लंबा होता जा रहा है, उसको पता नहीं फजूल टाइम वेस्ट कर रहे हो। हम परेशान होते यार, हमारे पास कामों को निपटाने का टाइम नहीं मिलता। हम तो चाह रहे काश ये दिन 24 घंटे के बजाय 48 घंटे का हो जाए। और लोग क्या कर रहे हैं कि वो बाकायदा इरादा करके जाया कर रहे हैं टाइम। हमारे तो काम नहीं निपटते। जब हम रात को सोने के लिए लेटते हैं तो कहते हैं यार आज का दिन भी गुजर गया और काम वैसे के वैसे ही। और इधर बाकायदा इरादा करके जो है ना टाइम जाया किया जा रहा है कि चलो टाइम वेस्ट करते हैं। ऐसी चीज में टाइम गुजर जाए ना जो जहनी तफरीह का जरिया बने तो भी ठीक है। गपशप लगा लो दोस्तों के साथ बैठकर। ये क्या है यार, दिमाग को खामखा का थका रहे हो बैठ के। तो अगर पबजी खेलने की आदत डाल ली तो जाओ गोरों का बुढ़ापा देखो। ओल्ड हाउस में बुढ़ापे में स्नोकर खेलते, कैरम बोर्ड खेलते, लिड्डो का नहीं मुझे पता, ये चीजें खेल रहे होते बुढ़ापे में। और हमारा बूढ़ा बुढ़ापे में एक एक दिन में 20-20 पारे खत्म कर। समझते हो कि नहीं? वो नमाज में दिल बहला रहा है, वो तहज्जुद में उसका टाइम गुजर रहा है। कोई वीडियो ना बनाए, लिखा हुआ है ना। तो ये कैसी अजीब बात है। आप जाए वहां, एक साहब ने मुझे कहा कि मैंने यूरोप में बुढ़ी औरतों को देखा, बुढ़ी औरतें 5-6 बुढ़ी औरतें बैठी हुई और जुआ खेल रही हैं, ताश खेल। कह रहे मुझे याद आया यार, एक हमारी बूढ़ी औरतें मुसल्ले पे बैठी होती हैं, अल्लाह अल्लाह कर रही होती, आखिरी वक्त अल्लाह का नाम लेके गुजार रही होती। और एक ही बुढ़िया हैं और क्या खेल रही हैं? ताश के पत्ते। अच्छा लगते हैं बुढ़ापे में ये। हमारे बूढ़े को देखो, आदमी का दिल चाहता है इससे दुआ करवाए।
کہ بابا جی میرے بھی سر پہ ہاتھ رکھ. جو تاش کھیل رہی ہو بیٹھ کے, اس بڈھی سے دل چاہے گا؟ اسے تو آدمی نصیحت کرے گا کچھ اور کر لے. تھوڑے دنوں میں اتنا راشا آئے گا نا ہاتھوں میں, تھوڑے دنوں میں, کہ ایک پتے کے بجائے دو گر رہے ہوں گے, دو پتے ایک ساتھ گر رہے ہوں گے. تو اس لیے کارآمد بنا لو, کچھ تھوڑا بہت اللہ کا نام لے لیا کرو. تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے ایک اعلان کرنا ہے بس. پھر مسجد کمیٹی کی طرف سے ایک اعلان ہے, وضو خانہ, انڈر گراؤنڈ ٹینک اور باتھ روم اسٹور جو کہ کافی پرانے ہو گئے ہیں اور اب نئے سرے سے بنانے کی شدید ضرورت ہے. اس سلسلے میں آپ سے مالی تعاون کی درخواست ہے. اس کام میں تقریباً 20 سے 22 لاکھ کا خرچہ آ رہا ہے. یہ جو ہمارا وضو خانہ ہے, بہت سے نل کے ایسے آدمی جب بیٹھتا ہے تو ہوا بھی نہیں آ رہی ہوتی. ہوا آئے تو کم از کم آدمی تھوڑا سا سانس لے لے اس میں بیٹھ کے. خراب ہو گئے نل کے, اس کو ریپیئر کرنا ہے وضو خانے کو. اور اللہ بھلا کرے, یہ ٹینک ہمارا مسجد کے سامنے بہت پرانا ہے, گل گیا ہے, سڑ گیا ہے. میرا خیال ہے کتنے سال ہو گئے اس کو, 40 سال تو ہو گئے, 40 سال سے زیادہ ہو گئے. تو یہ بھی بوڑھا ہو گیا ہے. ہمارا ارادہ دوسرا ٹینک بنانے کا مسجد میں, سمجھ رہے ہیں, یہاں صحن میں نا اچھا سا صاف ستھرا سا دوسرا ٹینک بنے گا. تو صدقہ جاریہ ہے, اپنے لیے بھی کر سکتے ہیں, اپنے والدین, کسی کے مرحوم والدین ہوں ان کی نیت سے بھی کر سکتے ہیں. تیسرا جو ہمارا یہ باتھ روم ہے نا, یہ والا اعتکاف والوں کے لیے بہت چھوٹا ہے, ان دور جانا پڑتا ہے, اسی صفائی کا بڑے مسائل ہیں. تو یہ باتھ روم کو بھی ریپیئر کرنا ہے. سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ تو اس کے لیے یہ پیسوں کے بغیر اسباب کی دنیا میں ممکن, سمجھتے ہیں, گورنمنٹ کا کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو مسجدوں میں آ کے پوچھتا ہو کہ جی یہاں کیا ضرورت ہے تو یہ لیجئے. حکومت کا ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے, تو یہ پبلک ہی کرتی. تو پبلک کا ہی کام ہوتا ہے. تو یہ آپ لوگوں کی میرا خیال ہے ذمہ داری ہے. کر لیں گے تو ثواب ملے گا, نہیں کریں گے تو آپ کی مرضی ہے. کیا خیال ہے؟ ہم تو اپنے گھر سے وضو کر کے آ جاتے ہیں, ہمیں تو کوئی ضرورت نہیں ہے. وہ کیا تھا ان کے, وہ لڈن جعفری یاد آ رہے ہیں. لڈن جعفری زندہ ہوتے کتنی اب تک مزید میمز بن چکی ہوتی. مر گئے, یہی سٹائل تھا نا ان کا, مر گئے, کیا تھا وہ بھول گیا یار, زندہ ہو گئے, بس وہ بھی پورا نکل گیا دماغ سے. بڑا مزہ آتا تھا. ابھی بھی میں سنتا ہوں بہت سارے لوگوں کی تقریریں, بڑی لمبی لمبی ادھر ادھر کی پھینک رہے ہوتے ہیں, تھوڑا انٹرٹین. پبجی سے اچھا ہے, پبجی کھیلنے سے اچھا ہے کہ دماغ فریش کرنے کے لیے نا فیس بک پر 2-4 اس طرح کے لوگوں کی تقریریں سن لیا کرو. بڑی لمبی لمبی پھینک رہے ہوتے ہیں, تو ان کے پھینکنے کے اسٹائل کو دیکھ کر نا آدمی تھوڑا سا فریش ہو جائے. پہلے ایک چینل آیا کرتا تھا, وہ نام نہیں ملوں گا, فتنہ ہوگا, جب میں تھک جاتا تھا وہ چینل دیکھا کرتا تھا. اس میں کیلے ویلے, قبلے کی طرف رخ, اس طرح کی چیزیں اس میں دکھا رہے ہوتے تھے, بڑا دماغ فریش ہو جایا کرتا. تو اس طرح کی چیزیں دیکھ لیا کرو. یہ پبجی سے بہرحال تو خیر, میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ مسجد کمیٹی کی طرف سے گزارش ہے, رمضان میں ویسے بھی صدقہ کرنے کا ثواب ڈبل ہو جاتا ہے, اور یہ تو سیدھا صدقہ جاریہ ہے. ٹینک بنے گا, نمازی وضو کریں گے, ثواب آپ کے کھاتے میں. اصل میں یہ چیزیں ہم دنیا میں دیکھ نہیں رہے ہیں نا, اللہ نے یؤمنون بالغیب, غیب کے پردوں میں چھپا دی ہیں ساری چیز. تبھی جس کا آخرت پر ایمان ہوتا ہے وہ کرتا ہے, جس کا ایمان نہیں ہوتا. اب دیکھو کوئی ایسا بزنس ہو جس میں آپ کو یقین ہو کہ 1 لاکھ روپے دوں گا تو اگلے مہینے پروفٹ 2 لاکھ ہوگا. ہر آدمی نوٹوں کی گڈیاں لے کے, قرضے لے کے آ کے کھڑا ہوا ہوگا, چوری کر کے لا کے دے رہا ہوگا کہ یار میں اس سے بعد میں معافی مانگ لوں. تو غیب کے پردوں میں اللہ نے جو چیز ڈال دی ہے تو وہ غیب نہیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کنویں خرید کے وقف کیے. اتنا آج تک وہ وقف کنویں موجود ہیں. آج تک حضرت عمر کا وہ وقف باغ مسجد مدینہ میں موجود ہے. حضرت عمر نے باغ خرید کے اللہ کے نام پہ وقف کر دیا, آج بھی وہ مدینہ میں موجود. دیکھو کتنی بڑی تجارت. وہ سب ثواب کس کو مل رہا ہے؟ حضرت عمر. نبی نے فرمایا جس نے ایک درخت لگایا اور مر گیا, جب تک اس درخت سے انسان تل کی بات چرند پرند بھی کھائیں گے نا, اللہ کی مخلوق کو فائدہ ہو رہا ہے نا, پرندوں کو بھی. آپ نے فرمایا اللہ اس کے اجر کو بھی ضائع نہیں کرے گا, کیونکہ اللہ بخیل نہیں ہے. اللہ کیا ہے؟ قدردان ہے, تھوڑے کا بہت زیادہ دیتا ہے. تو وہ نوٹ کر رہا ہے سب چیز, اس لیے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. یہ دینے کس کو ہیں؟ پیچھے بیٹھے ہوئے. مسجد کی رسید, مسجد الفلاحیہ لکھی ہوگی تو وہ رسید لازمی لیں. سمجھتے؟ کافی ہو گیا. اچھا بھائی, یہ پرچی سی نے بھیجی ہے, وہ ہندو تھے, انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. کہہ رہے ہیں آپ کے بیانات بھی سنتا ہوں, مولانا طارق جمیل صاحب کے بیان سن کر ان سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیا ہے. تو یہ چونکہ بہت سارے غیر مسلموں کا مسئلہ ہے جو انہوں نے پوچھا ہے کہ اگر گھر میں کہتے ہیں میں شو کر دوں گا تو بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں, گھر والوں کو بہت تکلیف ہوگی, خاندان میں مسائل ہیں, تو میں اپنے اسلام کو کیا چھپا سکتا ہوں؟ دیکھیں, اس خوف سے چھپانا کہ گھر والوں کو پتہ چل گیا تو انہیں درد ہوگا, تکلیف ہوگی, یہ تو کوئی شرعی عذر نہیں ہے. جب میں نے دوسری شادی کی تھی میرے سارے خاندان کو بہت تکلیف ہوئی تھی, سب کو ہوتی ہے. تو اب
آپ پہلی شادی کریں تو بھی تکلیف ہوتی ہے آج کل. آپ اگر پہلی ٹائم پہ کر لیں نا تو سب کو تکلیف ہوتی ہے. ابھی کوئی عمر تھی تمہاری شادی کرنے؟ یہ لوگ اس طرح بات کر رہے ہیں. اگر آپ نے اسلام قبول کیا ہے, آپ بتائیں گے تو گھر والوں کو تکلیف ہوگی اس سے, تو یہ کوئی شرعی عذر نہیں. ان کا تکلیف ہونا غلط ہے بھائی, کیوں ہو رہی ہے. لیکن اگر آپ کو یہ خطرہ ہے کہ تکلیف کی وجہ سے وہ آپ کو ٹارچر کریں گے, ماریں گے, قتل کر سکتے ہیں, یا بہت زیادہ ماریں گے, پیٹیں گے, بہت زیادہ آپ پہ ذہنی دباؤ آپ کو دیں گے, تو پھر ایسی صورت میں شریعت نے اجازت دی ہے کہ آپ اپنا اسلام چھپا سکتے. الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, قرآن کی آیت ہے کہ جس کو زبردستی مجبور کیا جائے کفر پر, تو دل میں اگر وہ ایمان لے آتا ہے تو ایسی شدید مجبوری میں زبان سے وہ اپنے ایمان کو چھپا سکتا ہے. یہ بہت سارے غیر مسلموں کے ساتھ مسئلہ ہے آج کل. میں نے بتایا تھا کچھ دن پہلے بھی کچھ ہندو آئے تھے نا, ہندو فیملی آئی تھی مسلمان, ان کے ساتھ بھی یہی مسئلہ. جو بھی ایک بچہ مسلمان ہو, بچہ تو نہیں, یعنی 18 20 22 سال اس کی عمر ہوگی, وہ بھی اس کے ساتھ بھی یہ ٹینشن, اس کو مار رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں گھر والے. تو ہندوؤں میں یہ شاید زیادہ ہوتا ہے, عیسائیوں میں میرا خیال ہے اتنا نہیں ہوتا. عیسائیوں میں بھی مسلمان ہوتے ہیں, جو میرے ہاتھ میں کبھی کوئی مسلمان ہوا ہے تو ان کے گھر کی طرف سے کوئی عام طور پر کوئی ٹینشن نہیں ہوتی, تھوڑا براڈ مائنڈیڈ ہوتے ہیں لگتا ہے کرسچن لوگ. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ایسی مجبوری میں آپ اپنا ایمان چھپا سکتے ہیں. روزہ رکھ لیں, آپ روزے میں کہیں سفر پہ چلے جائیں, یا کچھ ایسا تدبیر اختیار کر لیں. نماز بہرحال ہر صورت میں پڑھنی پڑے گی, چھپ کے پڑھ لیں جیسے تیسے. بہت سارے مواقع انسان کو چھپ کے پڑھنے کے ملتے ہیں نماز, تو اس طرح سے کچھ کر لیں گزارا. دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو استقامت نصیب کرے. اور یہ کہتے ہیں وہ بڑے خوش قسمت لوگ ہیں جو مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں. واقعی وہ بڑے خوش ہوتے ہیں. ہمیں چونکہ قدر نہیں ہے, ہمارے ہاں تو نیکی نہ کرنا مشکل ہے, ہمیں تو اللہ نے نیکی پہ مجبور کر دیا ہے. تو جو روزہ کھائے گا وہ پٹے گا, رکھنا آسان ہے, کھانا مشکل ہو گیا. تو یہ اللہ کی نعمت ہے کہ ہم جیسے نالائقوں کے لیے اللہ نے آسان کر دیا. قربانی تو ان غیر مسلموں کی ہوتی ہے جو قربانی دے کر آتے ہیں, پورا خاندان بائیکاٹ کرتا ہے, اور پھر بھی وہ اپنے دین اور مذہب پہ قائم رہتے ہیں. تو قدر کرنی چاہیے. مفتی صاحب, ہم نے ایک ہی میت کا جنازہ پڑھا اور دوسرے مقام پر اسی میت کا جنازہ کیا ہم خود پڑھا سکتے ہیں, یعنی امامت کر سکتے ہیں؟ تفصیل سے بتائیں. ایک شخص ایک ہی میت کا جنازہ کئی دفعہ پڑھ سکتا ہے. ایک شخص ایک میت کا جنازہ بھی ایک دفعہ پڑھے گا, اور میت کا جنازہ بھی ایک ہی دفعہ ہوگا, 2 دفعہ جائز نہیں ہے. جنازہ عبادت ہے, عبادتیں توقیفی ہوتی ہیں. توقیفی کا مطلب جیسے نبی سے منقول ہے ایسے ہی کرنا پڑے گا. ہمارے نبی سے کبھی کسی کے 2 دفعہ جنازہ منقول نہیں ہے, سمجھتے ہیں؟ تو اس لیے یہ جو آج کل میتوں کے ڈبل جنازے ہو رہے ہیں, ایک شہر میں اور ایک اپنے گاؤں میں, یہ غلط طریقہ ہے, ناجائز ہے, اس کو چھوڑ دینا چاہیے. ایک صورت میں 2 دفعہ جنازے کی اجازت ہے کہ میت کا جو والی وارث تھا اس کی پرمیشن کے بغیر کسی نے پڑھا دیا. جیسے میت کا بیٹا ہے, وہ کہہ رہے ٹھہرو میں آ رہا ہوں, اور آپ نے پڑھا دیا, پھر اس کو یہ رائٹ ہے کہ وہ جنازہ ریپیٹ کروا سکے. لیکن اگر اس نے پرمیشن دے دی ہے, اس کو پتا ہے کہ شہر میں جنازہ ہو رہا ہے, اب وہ بھی دوبارہ نہیں پڑھا سکتا, تو اس رسم کو ختم کرنا چاہیے, یہ ٹھیک نہیں. مفتی صاحب, کیا ہم کسی شخص کو حجام کی دکان بنوا کر ٹھیکے پر دے سکتے ہیں؟ کیا اس کی کمائی حلال ہوگی حرام ہوگی؟ آپ کے لیے حلال ہے, آپ نے تو بال کاٹنے کے لیے دی ہے. اب وہ اگر داڑھی بھی کاٹ رہا ہے اور غیر شرعی بال بنا رہا ہے تو یہ اس کا ہیڈک ہے. آپ کے لیے دکان کرائے پہ دینا جائز ہے. مفتی صاحب, میرے ایک دوست نے آپ کا بیان سن کر اپنی چاچا کی بیٹی سے چھپ کر نکاح کر لیا. میں نے بیان میں کبھی بھی چھپ کے نکاح کرنے کی ترغیب نہیں دی ہے. چاچا کی بیٹی سے نکاح کر لیا, میرا بیان سن کے بہت اچھی بات ہے. چھپکے کا لفظ میں نے نہیں کبھی بھی کہا, یہ اپنی طرف سے جس نے بھی کیا خود کیا. اچھا میرے بھائی, جبکہ ان کا رشتہ آپس میں, ایک تو رومن اس میں لکھتے ہیں نا, اردو کو تو اردو اسٹائل میں لکھا کرو یار, اردو رسم الخط کا بیڑا غرق ہو جائے گا. جبکہ ان کا رشتہ بھی آپس میں ہوا ہوا ہے. اس نکاح کے بعد اب وہ ملتے بھی ہیں. پوچھنا یہ تھا کہ نکاح جائز ہے, اور اگر لڑکا فوت ہو جائے تو کیا حکم ہے؟ لڑکی پر عدت لازم یہی حکم ہے. اگر لڑکا فوت ہو جاتا ہے تو 4 مہینے 10 دن عورت عدت پوری کرے گی. یہ چھپن چھپائی میں یہی مسائل کھڑے ہوتے ہیں. کتنی خواتین ہیں کہتی ہیں, فون کر کے بتاتی ہیں کہ ہم نے چھپ کے نکاح کیا ہوا تھا, اب ہمارے گھر والے اس رشتے پہ راضی نہیں ہو رہے, کوئی دوسرا رشتہ آیا ہمارے لیے, تو یہ دوسرا بندہ طلاق نہیں دے رہا. اگر طلاق دیتا ہے تو میری جو شادی کی ڈیٹ طے کی ہے اس میں تو عدت ہی پوری نہیں ہو رہی, اور عدت کے دوران نکاح کالعدم ہوتا ہے, زنا ہے وہ. تو ایسے کام مت کرو جس میں بعد میں ندامت اور شرمندگی ہو, سمجھتے ہیں؟ تو اگر یہ میاں مر گیا تو 4 مہینے 10 دن کی عورت کو عدت گزارنی پڑے گی, سمجھتے ہو؟ طلاق دے گا تو بھی عدت ہوگی,
3 مینسز عدت ہوگی, اس کے بعد کہیں نکاح کر سکتے. میرا مسئلہ گولڈ کا ہے, تقریباً 17-18 سال سے میرے پاس سونا پڑا ہوا ہے, تقریباً 3.5 تولہ, اس پر زکوٰۃ ہے یا نہیں؟ اگر 3.5 تولے سونے کے علاوہ 1 روپیہ بھی آپ کے پاس موجود تھا تو پھر سونے کا نصاب نہیں بنتا, پھر دونوں کو مرج کیا جاتا ہے, دونوں کی ویلیو, پھر 52.5 تولہ چاندی کا حساب ہوتا ہے. تو 3.5 تولہ سونا جو ہے یہ 52.5 تولہ چاندی کی ویلیو سے زیادہ ہوتا ہے, اس لیے اس پر زکوٰۃ ہوگی. 7.5 تولے پر وقت زکوٰۃ ہوتی ہے جب آپ کے پاس 7.5 تولے سونے کے علاوہ کچھ بھی نہ ہو. 1 روپیہ بھی آپ کے پاس آ گیا نا تو پھر دونوں کو مرج کر کے ان کی ویلیو نکالی جاتی ہے, پھر ویلیو پہ زکوٰۃ ہوتی ہے, گولڈ پہ نہیں ہوتی, پھر ویلیو ہے اس کی, اور ویلیو میں چاندی کی ویلیو دیکھی جاتی ہے جو 52.5 تولہ چاندی. تقریباً ہر مہینے 1000 یا 1500 روپے شوہر دیتا ہے, جو بھی چیزیں لینے میں پہلے سے ختم. بھائی آپ پر یہ لازم ہے کہ آپ ہر مہینے اپنی جیب خرچی سے تھوڑے تھوڑے پیسے بچا کے رکھیں اور پھر اس پہ زکوٰۃ ادا کریں. آپ عورت پر لازم ہے اپنے گولڈ کی زکوٰۃ دے. وہ خواتین کہتی ہیں ہم کہاں سے دیں, نہیں ہوتا تو گولڈ بیچ کے, سمجھ رہے ہیں. اب پھر خواتین کو یہ ہوتا ہے کہ ہاں زکوٰۃ اتنے پیسے ہمارے اس میں نکل جائیں گے, تو زکوٰۃ میں تو پیسے ہی نکلتے ہیں بھائی. ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ آپ پیسے بھی نہ دیں اور زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے. سونا جب رکھا ہوا ہے تو اس کا یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے, ورنہ تو لوگ غیر مسلم کیا کرتے ہیں, اتنے گولڈ بعض مالداروں نے جمع. چائنا میں وہ ملیشیا میں نے چائنیز کا قبرستان دکھایا تھا. ملیشیا میں نے ایک ولاگ بنایا, چائنا کے جو کروڑ پتی لوگ ہیں نا وہ اس قبرستان میں دفن ہوتے ہیں. ابھی بھی یوٹیوب پہ پڑا ہوگا. وہ اتنی دولت کے انبار لے کے دنیا سے جب جا رہے ہوتے ہیں نا تو رو رہے ہوتے ہیں کہ یار کروڑوں روپے ہمارے ہیں اور ہم مر رہے ہیں, کیونکہ پیسہ ہمیشہ جمع کرنے میں لگایا ہوتا ہے, خرچ کرنے کی توفیق ملی نہیں ہوتی. پھر وہ کیا کرتے ہیں, اس قبرستان میں کروڑوں روپے کی قبر خریدتے ہیں. وہ قبرستان غریب آدمی کے لیے نہیں ہے, کروڑوں روپے کی قبریں ہوتی ہیں, ان قبروں میں ان کے ساتھ ان کا پیسہ دفن ہوتا ہے. یہ میں نے پورا ولاگ بنا کے ڈالا تھا کہ دیکھ لو عبرت کی آنکھیں, کہ اگر دنیا میں پیسے سے اس گولڈ سے محبت ختم نہیں کی نا تو یہ مرتے ہوئے ختم. ابھی جو پورا بیان یہی چل رہا تھا نا کہ پھر مرتے ہوئے ختم نہیں ہوتی, پھر مرتے ہوئے دل چاہتا ہے قبر میں لے جاؤں میں کسی طرح. تو اب بحریہ ٹاؤن کا پلاٹ تو قبر میں لے جا نہیں سکتا, تو وہ کہتا ہے بیچ کے پیسہ لے جاؤں میں. تو پیسے میں کیا ہے کہ وہ پھر وہاں لوگوں نے گڑبڑیں شروع کر دی. جب اتنا پیسہ دفن ہوتا میت کے ساتھ تو چور ڈاکو سرنگ بنا کے قبروں سے پیسہ نکال کے لے جاتے. پھر وہاں قبرستان کی مینجمنٹ نے یہ کیا, کیونکہ وہ تو قبرستان والوں کا بزنس ہے, انہوں نے کہا بھائی یہ مہنگے, یہ بہترین بزنس بتایا میں نے آپ کو, جگہ خریدیں, بولے اس میں صرف مالدار لوگ دفن ہوں گے, قبر اتنے کی ہے VIP قبر. اور اس میں جناب ڈاکٹر عامر لیاقت کا ایک قبرستان میں بیان کروا دیں آپ شب برات کے موقع پر, ٹھیک ہے نا. تو پھر دیکھو اس قبر کی ویلیو دیکھو کہ تو دبا کے بکے گا وہ, تو قبریں بکیں گی نا, اور آپ بیٹھے بیٹھے کروڑ پتی بن جاؤ گے, خود غریب میں دفن ہو جاؤ, غریبوں کے قبرستان میں. قبریں تو اندر سے ایک ہی ایسی ہوتی ہیں, چاہے مالدار کی ہو یا غریب کی ہو, اندر سے حساب میں کوئی فرق نہیں. تو میں نے وہاں ولاگ بنایا. اب کیا ہے کہ وہاں چوروں نے وہ کرنسیاں نکالنا شروع کر دی, تو پھر انہوں نے یہ حل سوچا اس کا کہ قبرستان کی انتظامیہ نے ایک نئی کرنسی نکالی جو مارکیٹ میں چلنے والی نہیں ہے, لیکن وہ نئی کرنسی آپ کو اس کرنسی کے بدلے میں ملے گی اور وہ آپ کے ساتھ قبر میں. تو میت کو یہ حسرت پوری ہو گئی کہ میں اپنا پیسہ اپنے ساتھ لے کے جا رہا ہوں. تو اس لیے اس دنیا کی محبت دل سے نہ نکالی نا تو بہت ہی برے ہو جاؤ گے. اس لیے خواتین نے گولڈ رکھا ہوا ہے, خوشی زکوٰۃ دیا کرو, خوشی. اللہ ہم سے دیکھو گورنمنٹ کو کتنا ٹیکس دیتے ہیں یار, خوشی سے نہیں دیتے, زکوٰۃ سے کئی گنا زیادہ گورنمنٹ ٹیکس لیتی ہے ہم سے, اور اس کے بدلے میں دیتی سوائے نعرے اور سوائے وعدوں کے کچھ بھی نہیں ملتا ہمیں. جتنا ہم گورنمنٹ کو ٹیکس دیتے ہیں نا, کیا اس کے بدلے میں ہمیں فری علاج ملتا ہے؟ بولتے کیوں نہیں. کیا تعلیم ملتی ہے؟ گورنمنٹ اسکولوں میں تعلیم تو دیکھ لو, کھڑکیاں ہی نہیں ہے تو تعلیم کہاں سے ہوگی, دروازے نہیں ہے, ڈیسک نہیں ہے, اسکول ہی نہیں ہوتا بعض دفعہ تو, اور بچوں کے الاؤنس بھی جا رہے ہیں اور سب کچھ جا رہے ہیں. کتنا ٹیکس گورنمنٹ کو لوگ دیتے ہیں, دینا چاہیے, میں منع نہیں کر رہا آپ کو. اللہ آپ سے صرف 2.5% مانگ رہا ہے اور دے اس کے بدلے میں بارشیں بھی وہ برسا رہا ہے, گندم بھی وہ پیدا کر رہا ہے, خربوزے بھی وہ پیدا کر رہا ہے, پکوڑے بھی وہ کھلا رہا ہے, ملائی اور پراٹھے بھی وہی کھلا رہا ہے, دودھ بھی وہ پلا رہا ہے, اتنا دے رہا ہے کہ میں تو کہتا ہوں اللہ اگر تو ہم سے کہتا کہ 2.5% رکھو اور 97.5% دے دو تو بھی کم تھا, سارا تیرا ہی تو دیا ہوا ہے, خوشی دیا کرو بھائی زکوٰۃ. اور پھر بتایا کہ اس کائنات میں جزوی تباہیاں بھی آئی ہیں اور ایک ایسی تباہی آنے والی ہے جس سے پوری کائنات کا نظام تباہ و برباد ہو جائے گا. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ, سور میں پھونکا جائے گا ایک بار کا پھونک, اس سے ہوگا کیا؟ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ, زمین کو اور پہاڑوں کو اٹھایا جائے گا, فَدُكَّتَا, کوٹ کے رکھ دیا جائے گا,
दक्कतन वाहिदा, एक ही मर्तबा में। साइंसदान ये कहते हैं कि कायनात एक धमाके से बनी है। अब ये तो साइंसदान ही बताएंगे कि सही कहते हैं कि गलत कहते हैं, लेकिन कुरान ये बताता है कि बनी एक धमाके से हो या 6 धमाकों से, तबाह एक ही धमाके से हो। जैसे ये जो बिग बैंग थ्योरी है ना, कि जो पहला धमाका जिससे ये कायनात टूट के एक दूसरे से अलग हुई, इसमें 1 सेकंड में जितनी तब्दीलियां हुई थी ना, उस धमाके के पहले सेकंड में करोड़ों सालों में वो तब्दीलियां नहीं हुई। 1 सेकंड में जो तब्दीली हुई थी। वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन, कुरान कहता है आसमान को हमने अपने हाथों से मजबूती से बनाया। बिअयदिन ये किनाया है मजबूती से। व इन्ना लमूसिऊन, और हम उसमें वुसअत देने वाले हैं। कुरान में 2 आयतें ऐसी हैं जो बिल्कुल आज की साइंसी थ्योरी से मैच करती। अगरचे साइंस कुरान का टॉपिक नहीं है, कुरान की आयतों को खामखाम कशीद के साइंस पे लेके जाना ये ठीक अमल है नहीं, क्योंकि जो जिस चीज का मौजू होता है ना, उसको वहीं रखना चाहिए। थ्योरीज चेंज होती रहती हैं, आज कुछ है कल बदल जाएगी। लेकिन 2 आयतें ऐसी हैं जो आज जो इस कायनात के बारे में जो बहुत ही मशहूर थ्योरी है, ऐसा लगता है कि बिल्कुल अल्लाह ने उसको बयान किया है 1400 साल पहले। एक तो ये कि अवलम यरल्लज़ीना कफ़रू अन्नस्समावाति वल अर्ज़ कानता रत्क़न फ़फ़तक़नाहुमा, क्या ये काफिर लोग देखते नहीं कि ये जमीन और आसमान बंद थे, हमने इनको फाड़ डाला। अब जो पुराने मुफस्सिरीन हैं वो इसका तर्जमा करते थे बंद थे, यानी इनमें पानी नहीं बरसता था, बारिश नहीं होती थी, हमने खोल दिया। फतक फाड़ डाला, खोल दिया। लेकिन इस तफसीर में भी थोड़ा सा तकल्लुफ है कि बंद का मतलब ये तो नहीं कहा कि पानी बंद था, लेकिन इससे इतना इशारा बहरहाल मिलता है कि कायनात आसमान जमीन मिले हुए थे। तो अगर ये थ्योरी दुरुस्त है, बिग बैंग थ्योरी वाकई दुरुस्त है, तो फिर कुरान की आयत इसकी बहुत बड़ी दलील बन सकती कि हमने उसको खोल दिया। वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय्यिन, और पानी से हर जिंदा चीज को पैदा किया। यानी कायनात तो फट गई एक धमाके के साथ या बगैर धमाके के, वो तो फैल गई, लेकिन हयात हमने किस में रखी? तभी कहते हैं जहां पानी है वहां जिंदगी है। हमने पानी से पैदा किया, हर जिंदा चीज में पानी का अमल दखल है। तभी साइंसदानों को जमीन के अलावा कहीं और हयात नजर नहीं आ रही, क्योंकि पानी मार्केट से। और कुरान कहता है वकाना अर्शुहु अलल मा, पहले अल्लाह का अर्श पानी पर था। ये तो मुतशाबिहात में से, इसकी हकीकत तो अल्लाह ही जाने, लेकिन इतना मालूम होता है पहले पानी बहुत था, जितना अभी है ना इससे भी ज्यादा था। वो पानी सिमट के कम हुआ है, बाकी कहाँ शार्ट हो गया अल्लाह ही जाने। तो पहले पानी ही पानी था, अल्लाह ने जमीन को बनाया पानी, और पानी में अल्लाह ने हयात पैदा की। और पानी में इतनी स्पीड से हयात पैदा होती है कि आप कहीं पानी खड़ा हो फौरन वहां जर्म्स पैदा होना। अब मुल्हिद जो एथियस्ट लोग हैं वो तो कहते हैं देखो जैसे इसमें खुद ब खुद जर्म्स पैदा हो सकते हैं, तो इंसान भी खुद ब खुद पैदा हो सकता है। तो बेवकूफों, तुम जो दावा करते हो कमबख्तो, वही दावे को दलील के तौर पे पेश करते। ये दुनिया में सबसे बड़ा बेवकूफ वो है कि जो दावा करे दलील में उसी दावे को पेश कर दे। मैंने दावा किया इस आदमी ने मेरे 1 लाख रुपए खाए हैं, अदालत कहेगी दलील पेश करो। मैं कहूंगा जैसे कि इस आदमी ने मेरे 50,000 रुपए खाए हैं, तो जैसे बगैर दलील के आप इस बात को मान रहे हो कि इसने 50,000 रुपए खाए हैं, तो आप बगैर दलील के इसको भी मान लो कि इसने 1 लाख रुपए। तो अदालत कहेगी हम कब मान रहे हैं इसने, ये भी तो मोहताज दलील है ना। और इससे बड़ी बेवकूफी है कि मैं ये कहूँ इसने मेरे 1 लाख रुपए खाए हैं, आप कहें दलील क्या है, मैं कहूँ चूंकि इसने 1 लाख रुपए खाए हैं, क्योंकि खाए हैं, ये वाकया सच्चा है, सच्चा वाकया दलील होती है इसकी कि जिसका दावा किया जा रहा है वो दुरुस्त है। तो अगर यही तो सवाल है, हम कहते हैं एक जरसूमा जो पानी में पैदा होता है उसकी साख्त इतनी पेचीदा होती है, इतनी पेचीदा। आप क्या समझते हो जानवर छोटा होता है तो सादा हो जाता है? वो देखो बड़े बड़े जिस्म बनाना, उनमें मशीनरी को फिट करना ये आसान समझा जाता है। छोटी हम जब साइंस पढ़ते थे एक अजीब सी वो एक इस्तेला इस्तेमाल होती थी यार, पता नहीं एक चीज इजाद होने से साइंसदानों का बड़ा मसला हल हो गया। छोटी सी एटम नहीं यार, अबे बैक्टीरिया साइंसदान थोड़ी इजाद करेंगे, वो भूल जहन से निकल गया। उसकी वजह से ना चीजों का हुजम छोटा हो गया है। यानी पहले बड़े बड़े बल्ब हुआ करते थे, बड़े बड़े कालू के लेटर, कैलकुलेटर को मैं प्यार से कालू का लेटर बोलता हूँ, कालू के लेटर बड़े बड़े होते थे, रेडियो बड़े बड़े। तो एक चीज इजाद हुई थी जिससे ये सारी चीजें, वो लफ्ज जहन से निकल गया। नहीं माइक्रोस्कोप नहीं, वो तो खुर्दबीन है, नहीं चले खैर। तो वो तरक्की है कि इतनी छोटी सी चीज में सब कुछ डाल दिया। अब आप देखो मच्छर का इतनी सी खोपड़ी, ये एक आंख डिजिटल कैमरा है, आज तक बिल्कुल इस जैसा कैमरा अब तक नहीं बन सकता। और ये 2 फीट हो गई हमारे खोपड़ी में,
اس کی ایڈجسٹمنٹ اور مشکل ہے 2 کیمرے فٹ کرنا ہے بھائی, اور دونوں کام سیم کر رہے ہو, ذرا سا دائیں بائیں ہو تو سیٹنگ آؤٹ. ڈیجیٹل کیمرہ اتنا چھوٹا بنانا کہ ایک مچھر کے سر میں 100 کیمرے فٹ ہو جائیں, مچھر کے سر میں 100, اور بعض کہتے ہیں 400, واللہ عالم, کم سے کم 100 کی رپورٹ ہے. مچھر کے سر میں 100 آنکھیں ہوتی ہیں, 100 آنکھیں, اور خون پینے کا سسٹم اس کا اتنا پیچیدہ ہے, بڑے تمیز سے اس کو خون پینا سکھایا گیا ہے. جو لوگ بھی دنیا میں خون پیتے ہیں نا, تمیز سے ہی پیتے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا آپ کا خون پی جاتے ہیں. وہ پہلے ایک ٹیکا لگائے گا آپ کے مچھر, اس ٹیکے سے کیا ہوگا, بلڈ نکلنا شروع, بلکہ پہلے سن کرنے کا ٹیکا لگائے گا تاکہ آپ کو احساس نہ ہو, ورنہ تو وہ جیسے ہی سرنج داخل کرے گا آپ تو چیخ مارو گے. وہ ایک ٹیکا لگائے گا سن کرنے کے لیے. یہ ارتقاء کا ایوولوشن کا نتیجہ نہیں ہے کہ سونے کہاں سے نکل گئی. پھر ایک ٹیکا پہلے سن کرنے کے لیے لگائے گا, پھر دوسرا ٹیکا لگائے گا, سوراخ کرے گا, تمیز سے کپا ہو جائے گا پھول. یہ جو آپ کو خارش ہو رہی ہوتی ہے نا, یہ خون نکالنے کی وجہ سے نہیں ہوتی, یہ اس نے جو کیمیکل چھوڑا ہوتا ہے نا سن کرنے والا, وہ بعد میں خارش کرتا ہے آپ کے. اور مچھر کی ماتا خون پیتی ہے. سوچو جب آپ کا اتنا خون پی رہی ہے تو مچھر کا کتنا پیتی ہوگی, اپنے ہسبینڈ کا ہے بھائی, اپنے شوہر کا کتنا پیتی ہوگی. تو اتنی چھوٹی سی کھوپڑی میں 100 آنکھیں, یہ کس نے بنائی ہیں؟ اللہ نے بنائی. تبھی تو قرآن جگہ جگہ سوال کرتا ہے کہ ان سے پوچھو کون ہے جس نے آسمانوں کو بنایا. امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسیا وجعل بین البحرین حاجزا. کون ہے جس نے زمین کو جائے قرار بنایا؟ خود بخود نہیں بن گئی, یہ زندگی کے لیے انتہائی سوٹیبل جگہ ہے. جائے قرار, جائے قرار کسے کہتے ہیں یار؟ سفر کرتے ہوئے جا رہے ہو, یہاں اسٹے کرتے ہیں. روڈ پہ تھوڑی اسٹے ہوتا ہے, اسٹے ایسی جگہ پر ہوتا ہے جو مسافروں کے لیے قرارگاہ بنائی جاتی ہے. آرڈر پہ ہوتے ہیں یہ ساری چیزیں, خود سے ہوٹل وجود میں نہیں آ جاتے. دھماکہ ہوا تھا تو اتفاق سے موٹر وے پر 20 ہوٹل وجود میں آ گئے, واش روم بھی بن گئے بھائی, 20 ہوٹل بھی وجود میں آ گئے. یہ دھماکوں کے نتیجے میں نہیں ہوتے, اور اگر ہوا تھا تو کیا گیا, یہ ہوا نہیں ہے. دھماکہ کرنے والا انتہائی العلیم القدیر. اللہ اپنی 2 صفات کو بہت ہائی لائٹ کرتا ہے. دیکھو یہ عجیب دنیا میں نا کشمکش چل رہی ہے, الٹے منہ. اچھا قرآن جگہ جگہ گمراہی کو پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ الٹے منہ چلتے ہیں یہ. افمن یمشی مکبا علی وجہہ, بھلا جو شخص اپنے چہرے کے بل الٹا چل رہا ہے, یعنی ہر لحاظ سے الٹا ہو گیا. ایک تو ہوتا ہے سیدھا راستہ, وہاں تھا, سیدھا جانے کے بجائے تھوڑا سا 45 کی زاویے پہ چل رہا ہے, یہ بھی الٹا کہلائے گا, مگر بہت زیادہ الٹا نہیں. قرآن کی بلاغت دیکھو, اور اب یہ بلاغت سمجھ میں آ رہی ہے کہ جو چیز جس کی دلیل بنتی ہے, یہ لوگ اسی چیز کو اس کے نہ ہونے کی دلیل بنا لیتے ہیں. میں نے دعویٰ کیا انہوں نے 1 لاکھ روپے کھائے ہیں, جج کہتا ہے گواہ لے کر آؤ, میں 20 آدمی لے کر آ گیا, انہوں نے کھائے ہیں. جج کہہ رہے چونکہ 20 آدمی گواہی دے رہے ہیں کہ انہوں نے کھائے ہیں لہذا نہیں کھائے, اس کا مطلب ہے کہ نہیں کھائے. ابے اس کا مطلب یہ ہے کہ کھائے ہیں. اور یہ ہمارے یہاں بھی ہو رہا ہے. وہ کووڈ جب آیا تھا نا تو سارے ڈاکٹر کہہ رہے تھے بھائی یہ سچی مچی کا ہے, تو لوگ کہہ رہے تھے یہ سب بکے ہوئے ہیں. یعنی دلیل یہ ہے کہ سارے ڈاکٹر کیونکہ کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعی وبا ہے, لہذا یہ کیا ہے, وبا نہیں ہے. پاگل ہو گئے ہو یار تم. یہ ہماری قوم کا المی ہے, ابھی بھی ہیں ایسے لوگ. چونکہ سارے علماء کہتے ہیں یہ حلال ہے, 2-4 اسکالر اٹھ کے کہیں گے یہ کیا ہے, حرام. لوگ کہہ رہے ہیں یہ ہیں سچے, اور یہ مولویوں نے تو پیسے کھائے ہوئے ہیں. یعنی دلیل کو, جو دلیل ہے اسی کو نہیں مانتے. سارے مولوی, سارے علماء, سارے مسلک کے علماء کہہ رہے ہوں گے, ایک بات بیان کر رہے ہوں گے, بھئی یہ یوں ہے. ایک اسکالر اٹھے گا بولے گا یوں نہیں ہے, اور کہہ گئے سارے جھوٹے ہیں. لوگ کہیں گے یہ ہے حق پرست. ابے یہ اس کے غلط ہونے کی دلیل ہے. کھوپڑی الٹی چلنا شروع ہو جائے. یہ شیطان کرتا ہے یہ کام, ملحد بھی یہی کرتے ہیں. یہ سائنس خدا کے وجود کی دلیل ہے, اور یہ کہتے ہیں سائنس اور خدا میں ٹکراؤ ہے. خدا سائنس کو نہیں مانتا, مذہب سائنس کو نہیں مانتا. مذہب کے برحق ہونے کی دلیل سائنس ہے. لیکن جب آپ کی کھوپڑی الٹی چلنا شروع ہو جائے, بنی ہوئی چیزیں بنانے والے کے طاقتور ہونے کی دلیل ہیں. اس کی بھی دلیل ہے کہ کسی نے بنایا ہے, اور اس کی بھی بنانے والا معمولی نہیں ہے. العلیم القدیر, علم بھی کامل, طاقت بھی کامل. لیکن آج یہی سائنس انسان کو خدا کے قریب کرنے کے بجائے خدا سے دور کر رہی. اس کو قرآن کی اب میں بلاغت بیان کرتا ہوں. قرآن کیسی بلاغت بیان کرتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ ایک سیدھا راستہ ہوتا ہے, آپ سیدھے ٹریک پہ جا رہے ہیں. ایک غلط ٹریک پہ وہ بھی ہوتا ہے جو 45 پہ چل جانا شروع ہو جائے, وہ بھی غلط ہے کہ نہیں ہے. ایک اس طرف 45 پہ جائے گا, وہ بھی غلط ہے 45 پہ. ایک یہ ہے کہ 180 پہ چلنا شروع ہو جائے, یہ بھی غلط ہے. الٹا جا رہا ہے نا بالکل, اور اس کو کہہ رہے ہیں میں بالکل سیدھا جا رہا ہوں. تو عقل ماتم کرے گی کہ نہیں کرے گا؟ تو جا ادھر ہو رہا ہے بھائی. تھوڑا بہت ادھر ادھر ہوتا, ہم کہتے ہیں ٹن مار کے جانا چاہتا ہے. انڈا موڑ ادھر ہے, ادھر سے گھوم کے وہاں سے ڈسکو سے ہوتا ہوا جائے گا. یہ ڈسکو موڑ ہے نا ادھر,
2 मिनट की चुरंगी भी है। ये लोग बयान सुनते कहते हैं किस किस्म की चुरंगी है। इधर 2 मिनट की चुरंगी है, अंडा मोड़ है, डिस्को मोड़ है, नागन चुरंगी है। सुरजानी तो खुशबू तो मशहूर नाम है ना, नागन, अंडा मोड़, ये लोग हैरान होते हैं ये क्या है। तो 180 की डिग्री पे आप पीछे की तरफ जा रहे हो और आप बोल रहे हैं मैं अंडा मोड़े जा रहा हूँ। वो उधर है, भाई तू कहाँ जा रहा है? इधर जा रहा है। और कुरान कह रहा है चलता आदमी पाँव से है ना, सर ऊपर उधर टांगे नीचे, ये चल भी सर के बल रहा है यानी हर लिहाज से उल्टा है, सर के बल चलते चलते जा रहा है और जा भी कहाँ को रहा है। आफमयमशी मुकिब्बन अला वजही, भला बताओ जो सर के बल उल्टा चलता हुआ जा रहा हो, अहदा वो सही ज्यादा सीधे रास्ते पर है, अम्मयमशी सवियन अला सिरातिन मुस्तकीम, जो बिल्कुल सीधा सीधा स्ट्रेट बिल्कुल एक सीधे रास्ते पे चलता हुआ जा रहा हो, दौड़ता हुआ जा रहा हो, वो कौन मंजिल पे पहुंचेगा। ये सूरह मुल्क में अल्लाह सवाल उठाते हैं। ओ भाई ये बनी हुई चीजें बनाने वाले की ताकत और कुदरत की दलीलें, मान लो कोई है बनाने वाला, मच्छर की 100 आंखें इतनी जबरदस्त तरीके से एडजस्ट नहीं हो सकती, और एडजस्ट किस में होती है? मच्छर के अंडे में। भाई इतना सा अंडा गंदे पानी पे तैरता हुआ, उससे मच्छर पैदा हो रहे हैं, नर अलग पैदा हो रहे हैं, मादा अलग पैदा हो रही है। शहद की मक्खी कितने छोटे छोटे अंडे, इतना पेचीदा निजाम शहद की मक्खी का। ओ भाई ये कैसे इर्तिका करते करते मलका मक्खी कैसे बन गई। देखो ये ना इतने इस कदर इल्हाद फैलाया जा रहा है ना यूट्यूब पे। मैं सुनता हूँ एथियस्ट लोगों की तकरीरें, बड़ी साइंसी हवाले देते हैं, हवाला दे रहे हैं कि देखो फला जानवर मूव करके फला इलाके में गए तो अपने आप को फला इलाके के लिहाज से एडजस्ट किया, यही एवोल्यूशन है, यही इर्तिका है, इवॉल्व कर लिया उन्होंने। इससे पता चलता है इन जानवरों में क्या आती है चेंजिंग जमाने के साथ साथ, तो ये चेंजिंग ही हुई है, हो गई, ये बन गए हम। ये तो खुदा के वजूद की दलील है कि अल्लाह ने जानवर में, इंसान में माहौलियाती तब्दीली के लिहाज से अपने आप को तब्दील करने की सलाहियत रखी है। क्या इतनी सलाहियत रखी है भाई कि ऑटोमेटिकली पूरी शहद की मक्खियों का एक ग्रुप वजूद में आ गया, जबकि उसमें अकल भी नहीं है। मलका मक्खी अलग, मजदूर मक्खी अलग, नर मक्खियां अलग, मादा मक्खियां अलग। नर मक्खियों की तादाद बढ़ेगी तो उनको कत्ल करने के लिए मजदूर अलग है भाई। इतनी ये शहद की मक्खी में कहां से आ गई ये सारी चीजें। दीमक जब अपना घर बनाती है उसमें जो वेंटिलेशन का इंतजाम होता है ना, हवा के गुजरने का टेम्परेचर, दीमक का अंदर से जो घर है ना उसका टेम्परेचर सेम रहता है। ऐसी कलाकारियां दिखाती है कि इंजीनियर भी हैरान हो जाते हैं। चारों तरफ से बंद होता है ना उसका जो गार बनाती है, लेकिन वो बंद में हवा ऑक्सीजन गुजर रही होती है, टेम्परेचर मेंटेन रहता है उसका, ऐसे खानदानी स्टाइल से बनाती है, हर चीज अपना काम कर रही है। जो केचवे होते हैं, चाइना में एक तितली थी, ये तितली या कोई कीड़ा था, चाइना वालों ने कहा कि ये हमारी खुराक जो खेतों में फल तैयार होते हैं ना उनका 5-10% तो यही खा जाता है, इसको मार के खत्म कर दो। उन्होंने कोई स्प्रे किया, वो सारी तितलियां थी, ये कीड़े थे, वो सब खत्म। अगली दफा पैदावार बहुत ही खतरनाक हद तक गिर गई। वो हैरान हुए कि अब पैदावार तो बढ़नी चाहिए, गिरा तो 10% खा जाता था, है भाई ये तो और ज्यादा। तहकीक से पता चला कि ये खाता 10% है, लेकिन जो जरासीम, जो कीड़े पैदावार को नुकसान पहुंचाने वाले थे उनको 90% खाता है ये। यानी आपकी पैदावार में 10% खाएगा और जो बाकी पैदावार खाने वाले जैसे ऐसे ही जैसे महल्ले का बदमाश है। भाई अब क्या है, अब हम आजमाइश में अच्छे बनो या बुरे बनो। अब इस अच्छे बनने में अल्लाह ने हमें बता दिया, अल्लाह की नजर में बेनमाजी अच्छा है या नमाजी। जो नमाज नहीं पढ़ता हमारे लिबरल लोगों की नजर में तो अगर वो अखलाक उसके अच्छी तरह से बात करता है, टैक्स टाइम पे दे रहा है, वो ट्रैफिक के कवानीन को फॉलो करता है, और आजकल जो धरने हो रहे हैं उनमें शरीक, आजकल जो हुकूमत की नजर में जो धरनों में वो अच्छा बिल्कुल भी नहीं है, और जब अपोजिशन के धरने हो तो फिर ये वाले कहते हैं कि वो अच्छा नहीं है। तो हमारे यहाँ अच्छे बुरे का हमारे हिसाब से मैयार, अल्लाह के यहाँ अच्छे और बुरे का मैयार ये है, जो मेरी मानता है वो अच्छा है, जो मेरी नहीं मानता वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं। अच्छा आजकल ना एक और बड़ी मसला बन चुका है, मीडिया पे जन्नत को ना लिबरल लोग एक मजाक बना के पेश कर रहे हैं। अभी एक क्लिप मेरे सामने आया है, मौलाना साहब बैठे हुए किसी लिबरल सी खातून के साथ, वो मौलाना साहब से कह रही है कि आप लोग कहते हैं जन्नत में मर्द को 72 हूरें मिलेंगी और ये होगा और इतने आदमियों के बराबर, ये तो अय्याशी है, ये तो अय्याशी है। और मौलाना साहब डिफाइन कर रहे हैं कि वो कह रही है हमें क्या मिलेगा, वो बता रहे हैं कि आप जन्नत में अगर जाएंगी तो हूरों की सरदार होंगी, और फिर मीम्स बनी हुई हैं उस पर लोग मजाक उड़ा रहे हैं। मौलाना साहब अगर मेरी बात उन तक पहुंच जाती है ना, मैं उनसे कहता कि आपको इनके सामने बैठने की जरूरत क्या है, मैं समझा पा रहा हूँ अपनी, आप क्यों मजाक उड़वा रहे हो। हर आदमी इस काबिल नहीं होता कि उलमा उसके पास बैठकर अपनी इल्मियत का जनाजा निकलवाएं, अपने आप का मजाक उड़वाएं।
क्या जरूरत है आप एक बाल खुले हुए एक औरत के और लिबरल आंटी है और उसके साथ बैठ के आप बोलो भाई मोहतरमा आपको अगर जन्नत समझ में नहीं आती तो आप जाओ जहन्नम में, हमें कोई शौक। इनको दलाइल नहीं देने चाहिए, इससे तो आप और मजाक उड़वा रहे हैं। बात उससे की जाती है जो बात समझना चाहता हो, जो बात समझना चाहता हो। हर मोतरिस के इतराज का जवाब नहीं। हमें कितनी दफा टीवी में बुलाया गया फला के सामने बैठना है, मैंने कहा मैं बैठूंगा ही नहीं फला के सामने, मैं अपनी बेइज्जती के लिए बैठूं फला के सामने। आप कह सकते हो इसका मतलब आपके पास दलाइल नहीं है तभी आपको बेइज्जती। दलाइल है, सामने वाला उसमें ना समझने की सलाहियत है ना वो समझने के लिए बैठा है, वो बैठा ही मजाक उड़ाने के लिए। जन्नत जैसी हसीन चीज का जिसको अल्लाह इतनी हाईलाइट कर रहा है, इतना प्रोटोकॉल दे रहा है, आप उसको मजाक बना रहे हो, तो खुदा के गजब को दावत देने वाली बात है। ऐसे लोगों को तो अल्लाह लाजमी जहन्नम में डालेगा कि तुम तो ना सिर्फ ये कि इनकार करते थे, तुम तो इस जन्नत का मजाक उड़ाया करते थे, आज तुम कैसे मुझसे ये जन्नत मांगते हो। तो ये जो बाज मौलाना टाइप के लोग इस तरह लिबरल आंटियों के सामने बैठ के डिबेट शुरू कर देते हैं, ये बिल्कुल गलत तरीका है। कोई इल्मी बहस हो, कोई उसमें कोई टॉक शॉक हो तो ठीक है, लेकिन इस तरह से जाके मजाक उड़वाना। अब इन्होंने जब ये कहा कि आप उन जन्नती औरतों की सरदार होंगी तो लोग हंस रहे हैं उस पर। पहली बात ये क्यों सरदार होगी, इसमें क्या सुरखाब के पर लगे हुए हैं? इसमें क्या है ये सरदार होगी जन्नत। खैर उन्होंने तो ये कहा था अगर ये जन्नत में चली जाए। ये बहुत ज्यादा एतराज किया जाता है कि जन्नत में अय्याशी है, 72 हूरे मर्दों को मिलेंगी, ये तो अय्याशी है शराब और ये। तो भाई हम कब कह रहे हैं कि अय्याशी नहीं है, जन्नत तो चीज ही क्या है, अय्याशी की तो जगह है वो। इसमें कौन सी ऐसी कंफ्यूजन की बात है, ये तो जन्नत का हुस्न है कि ऐश और इशरत की जगह है। और ये जो इतराज फजूल किस्म का कि औरतों को क्या मिलेगा जब मर्दों को हूरें मिल रही हैं, कोई जन्नत जो औरत शरीफ होती है वो एक से ज्यादा मर्द की मुतलाशी बोलो वो होती नहीं है। आपको ये कहना चाहिए कि मोहतरमा आपको अगर एक टाइम पे 2 मर्दों का शौक है तो ऐसी घटिया औरतें जन्नत में जाएंगी, इनमें शरीफ औरतें जाएंगी। शरीफ औरत की कभी ख्वाहिश नहीं होती कि मेरे एक से ज्यादा मियाँ हो। औरत बाय नेचर एक मर्द चाहती है, बाय नेचर। नेचर ही बिगड़ जाए तो एक नेचर बिगड़ जाए तो फिर औरत को औरत भी चाहिए ना। फिर तो वसीम को सतार, सतार को सुबुक्तगीन को अब्दुल शकूर को, ये तो अंग्रेजों में हो रहा है ना। अरे अंग्रेजों में जब बच्चा बाले होता है तो फिर पूछते हैं बेटा मेल चाहिए कि फीमेल, बहू किसको बना के लाऊं, फीमेल को बहू बनाऊं या मेल को। जब फितरत मस्क हो जाए तो फिर तो अब आप कहो कि एक आदमी को शौक ही मेल्स का है, अब वो कह रहे जन्नत में जन्नतियों को हूरें मिलेंगी, मुझे तो शौक ही मेल का है, मुझे क्या मिलेगा। तू पहले ये तो साबित कर तुझे जन्नत नहीं मिलेगी कि नहीं मिलेगी। भाई ऐसे लोगों को जन्नत मिलेगी नहीं जो फीमेल के बजाय किसका शौक रखते हो। ये तो लूत अलैहिस्सलाम की कौम वाले लोग हैं, इनको तो अल्लाह ने आसमान पे उठा के उल्टा देके पटक के हलाक, इनका तो गजब होगा। तू जहन्नम में जाएगा, फिर तेरी चॉइस है वहां मेल को के पीछे भाग या फीमेल के पीछे भाग। जिस औरत को एक से ज्यादा मर्दों का एट अ टाइम शौक है वो औरत नहीं है, वो नेचर से हटी हुई है। जानवरों में देख लो ना इसकी मिसालें, जानवरों में आप इसकी मिसालें देख लें। एक मेल कई फीमेल्स के लिए काफी होता है, ऐसा नहीं होता कि एक फीमेल पर कई सारे मेल रखे। कभी देखा आपने फार्म हाउस में एक गाय है और कट्टे बहुत सारे रखे हुए, कभी देखा आपने दुनिया में ऐसा पागल देखा। इन औरतों का असल जवाब ये है, इनका इल्मी दलाइल से जवाब नहीं होता, इनका जवाब इन्हीं की बात को इन्हीं पे लपेटा जाए। कभी दुनिया में ऐसा देखा किसी फार्म वाले ने एक बकरी रखी हुई और 8 बकरे रखे हुए, कभी देखा। को बकरी तो मर जाएगी थोड़े दिनों में। ये जो मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगे थे ना, इस पे किसी ने एक मुर्गी का दिखाया, 1 मुर्गी और 10 मुर्गे का, और बड़ी अच्छी मीम बनाई थी। वो मुर्गी बिलाखिर इस दारे फानी से वाकई मर गई, हकीकत है। तो लिख रहा है मेरा जिस्म मेरी मर्जी वाली औरतों का अंजाम देखो। तो ये उल्टा है, ये सवाल ही बेहुदा है कि औरतों को क्या मिलेगा जब, यानी मर्दों को इतनी औरतें, ये ज्यादा औरतें रखना ये मर्द की नेचर है, ज्यादा मर्द रखना औरत की नेचर बोलो नहीं है। शरीफ औरत एक शौहर से के अलावा नहीं चाहती किसी को, चाह रही है तो इसका मतलब शराफत क्या है, शाट है, शराफत नहीं है इसमें। वो खराब हो जाए, फहाशी की तरफ चली जाए तो हाँ ये हो सकता है कि शौहर एक है, मोहब्बत किसी और से हो गई, शौहर खराब है या क्या है, वो भी हम गलत कहते हैं कि भाई, लेकिन होती उसको किससे है, वो होगी एक से ही, उसकी सारी तवज्जो फिर उसी एक, वो चाहेगी यहाँ से तलाक लेके मैं उसकी बीवी बन जाऊं, लेकिन ये कभी भी नहीं चाहेगी उसकी भी बन जाऊं, उसकी भी, वो वाला भी मुनासिब लग रहा है, उसकी भी बन जाऊं। ये फिर ये क्या है, ये सेटिंग आउट है, ये फिर औरत नहीं है। तो खैर कहाँ से काम, आज बात समेटते जल्दी से खत्म कर, टाइम बता दें जल्दी से क्या हो रहा है, 1:02 हो गया ना, बस अभी समेट रहा हूँ, लपेट रहा हूँ बात। तो बात फिर वही जहाँ से हमने शुरू की थी, दोबारा हम क़यामत आम से टन मारते हुए दोबारा हम अपनी असल बात की तरफ आते हैं। तो मेरे भाई, अल्लाह की नज़र में अच्छा कौन है, जो नमाज पढ़ता है या नमाज छोड़ता है, बोलो ना। देखो एक बात खूब अच्छी तरह खोपड़ी में बिठा लो, अगर आप अच्छा बनना चाहते हो अल्लाह की नज़र में,
باقی ساری چیزیں ایک طرف، اللہ سب سے پہلے توحید کے بعد یہ دیکھتا ہے کہ بندہ نماز پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا، باقی سب چیزیں بعد میں. کیونکہ الحمد سے لے کے والناس تک قرآن جو اچھے لوگوں کی تعریف کرتا ہے نا، اس میں کہیں بھی ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے اچھے لوگوں کی صفات بیان کی اور سب سے پہلے نمبر پہ نماز کا ذکر نہ کیا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دیکھو اچھا شہری کسے کہتے ہیں، آپ گورنمنٹ سے پوچھو. اچھے شہری میں سب سے پہلے کیا آئے گا؟ وائلنس نہ پھیلاتا ہو، قوانین کی پابندی کرتا ہو، پھر ٹیکس دیتا ہو وغیرہ وغیرہ نا. تو کئی ساری صفات لکھی ہوں گی. تو اللہ جب کہتا ہے نا میرے نیک بندے، ان میں سب سے پہلے اور سب سے زیادہ اہتمام سے اللہ جس صفت کو بیان کرتا ہے وہ کیا ہے؟ میرے نیک بندے نماز پڑھتے نہیں، نماز قائم کرتے ہیں. اس لیے یہ کسی کے دماغ میں اگر فطور ہے، معذرت کے ساتھ تھوڑا سخت لفظ استعمال کر رہا ہوں، یا خناس کا لفظ اور تھوڑا اچھا ہو جائے گا مناسب ساتھ، کسی کے دماغ میں یہ خناس ہے، معذرت کے ساتھ تھوڑا سخت جملہ استعمال کر رہا ہوں، کہ وہ نماز پڑھے بغیر نیک بن سکتا ہے یا اچھا بن سکتا ہے، تو وہ اپنے دماغ کا بولو. میں اکثر ایک واقعہ بتاتا ہوں. ایک خاتون کا فون آیا، میرے بھائی کا انتقال ہو گیا، بہت اچھا تھا، مجھے خواب آ رہا ہے کہ وہ جنت میں جا رہا ہے، اور خواب آ رہا ہے. میں نے کہا پھر تو یہ امید ہے انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا، تو بس آپ بھی دعا کر دیں. لیکن خواب تو بہت اچھے آ رہے ہیں اور بہت اچھا تھا، بہت ہی اچھا. میں نے کہا کیسے بہت ہے؟ میں نے کہا مجھے کہ شاید کو بہت ہی اچھا ہوگا بھائی، اتنے اچھے تو آج کل اچھے ہوتے ہیں لیکن بہت زیادہ اچھے مارکیٹ میں ملتے نہیں ہیں. تو اس لیے میں نے مزید پوچھ لیا. میں نے کہا کیا مطلب، کیا کرتا تھا؟ بہت اچھا تھا. اس نے کہا لوگوں سے مسکرا کے بات کرتا تھا، کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا. میں نے کہا بہت اچھا تھا. میں نے کہا نماز پڑھ گئے؟ بس نماز نہیں پڑھتا. حدیث میں آتا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ کلمات احب الی اللہ مما طلعت الشمس او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. سورج جن چیزوں پہ طلوع ہوتا ہے، ظاہر ہے سورج تو پوری دنیا پہ طلوع ہوتا ہے، ان تمام چیزوں میں اللہ کو سب سے زیادہ محبوب یہ کلمات ہے. اور دیکھو اس میں اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اللہ کی آپ حمد و ثنا کریں، اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ یہ چاہتے ہیں میرے بندے اپنی زبان سے میرا نام لیا کریں. اللہ کو اس بات کی خوشی ہوتی ہے. ہمارے حضرت ایک شعر پڑھا کرتے تھے، یہ جو اہل اللہ ہوتے ہیں نا، ان کو ذکر کی بڑی عادت پڑ جاتی ہے. بار بار اللہ کا نام لیتے لیتے نا، شروع میں تو انسان کو عادت نہیں ہوتی، جب نام لیتا ہے بار بار ذکر، تو پھر اس کا ٹائم اللہ کے ذکر کے بغیر پاس نہیں ہوتا. پھر اس کو ایک کمی محسوس ہوتی ہے. کسی کو چائے کی عادت پڑ جائے، چرس کی عادت پڑ جائے، سگریٹ کی عادت پڑ جائے، نہیں ملے تو تڑپتا ہے نا. تو جس کو ذکر کی عادت پڑتی ہے نا، اس کو جب ذکر کا ٹائم نہ ملے تو اس کا دل پریشان ہوتا، اس کو اللہ کے نام میں ایک چسکا آنے لگتا ہے. لیکن یہ پہلے دن نہیں ہوگا، عادت ڈالنی پڑے گی. تو روز آنا اس کا معمول بنا لیں، 100 دفعہ صبح 100 دفعہ شام تسبیح کا معمول بنا لیں. اس سے کیا ہوگا؟ ابھی شاید دل نہ لگے آپ کا، لیکن جیسے جیسے عمر بڑھے گی اللہ کے نام کا چسکا لگنا شروع ہو جائے. بڑھاپا بہت اچھا گزرے گا، اللہ کو یاد کر کے گزرے. کھوپڑی شریف میں بات آ رہی ہے کہ نہیں؟ اور اگر ہر وقت دنیا کے تذکرے کرتے رہے نا، ہر وقت ویڈیو گیم لے کے بیٹھے ہوئے، پب جی کھیل رہے ہیں، سانپ والا، اب تو سانپ والا ختم ہو گیا، اب آ رہا ہے سانپ والا. نوکیا میں آتا تھا، سانپ لمبا ہوتا جا رہا ہے، اس کو پتہ نہیں فضول ٹائم ویسٹ کر رہے ہو. ہم پریشان ہوتے ہیں یار، ہمارے پاس کاموں کو نمٹانے کا ٹائم نہیں ملتا. ہم تو چاہ رہے کاش یہ دن 24 گھنٹے کے بجائے 48 گھنٹے کا ہو جائے. اور لوگ کیا کر رہے ہیں کہ وہ باقاعدہ ارادہ کر کے ضائع کر رہے ہیں ٹائم. ہمارے تو کام نہیں نمٹتے. جب ہم رات کو سونے کے لیے لیٹتے ہیں تو کہتے ہیں یار آج کا دن بھی گزر گیا اور کام ویسے کے ویسے ہی. اور ادھر باقاعدہ ارادہ کر کے جو ہے نا ٹائم ضائع کیا جا رہا ہے کہ چلو ٹائم ویسٹ کرتے ہیں. ایسی چیز میں ٹائم گزر جائے نا جو ذہنی تفریح کا ذریعہ بنے تو بھی ٹھیک ہے. گپ شپ لگا لو دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر. یہ کیا ہے یار، دماغ کو خام خا کا تھکا رہے ہو بیٹھ کے. تو اگر پب جی کھیلنے کی عادت ڈال لی تو جاؤ گوروں کا بڑھاپا دیکھو. اولڈ ہاؤس میں بڑھاپے میں سنوکر کھیلتے ہیں، کیرم بورڈ کھیلتے ہیں، لڈو کا نہیں مجھے پتا، یہ چیزیں کھیل رہے ہوتے ہیں بڑھاپے میں. اور ہمارا بوڑھا بڑھاپے میں ایک دن میں 20 پارے ختم کر رہا ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں؟ وہ نماز میں دل بہلا رہا ہے، وہ تہجد میں اس کا ٹائم گزر رہا ہے. بھائی ویڈیو نہ بنائے، لکھا ہوا ہے نا. تو یہ کیسی عجیب بات ہے. آپ جائیں وہاں. ایک صاحب نے مجھے کہا کہ میں نے یورپ میں بڈھی عورتوں کو دیکھا، بڈھی عورتیں 5-6 بڈھی عورتیں بیٹھی ہوئی اور جوا کھیل رہی ہیں، تاش کھیل رہی ہیں. کہہ رہے مجھے یاد آیا یار ایک ہماری بوڑھی ہیں، ہماری بوڑھی عورتیں مصلے پہ بیٹھی ہوتی ہیں، اللہ اللہ کر رہی ہوتی ہیں، آخری وقت اللہ کا نام لے کے گزار رہی ہوتی ہیں. اور ایک ہی بڑھیاں ہیں اور کیا کھیل رہی ہیں؟ تاش کے پتے. اچھا لگتے ہیں بڑھاپے میں یہ؟
हमारे बूढ़े को देखो, आदमी का दिल चाहता है इससे दुआ करवाए कि बाबा जी मेरे भी सर पे हाथ रख लो। जो ताश खेल रही हो बैठ के उस बुढ़ी से दिल चाहेगा? उसे तो आदमी नसीहत करेगा कुछ और कर ले। थोड़े दिनों में इतना राशा आएगा ना हाथों में, थोड़े दिनों में, कि एक पत्ते के बजाय दो गिर रहे होंगे, दो पत्ते एक साथ गिर रहे होंगे। तो इसलिए कारामत बना लो, कुछ थोड़ा बहुत अल्लाह का नाम ले लिया करो। जुबैर साहब रहीम यार खान से पूछते हैं, मैंने अपने बेटे का अकीका करना है तो क्या हम एक बकरा अभी और एक बकरा कुछ अरसे के बाद कर सकते हैं, क्योंकि दोनों इकट्ठे करना अफोर्ड नहीं हो रहा। कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। और अगर अफोर्ड नहीं हो रहा तो अकीका कोई लाजिम नहीं है। शुरू में वाजिब था, लेकिन जब बकरीद की कुर्बानी वाजिब हुई तो इसका वजूब मनसूख हो गया बाज़ फुक़हा के नज़दीक। इस वजह से अब ये मुस्तहब है और लाजिम नहीं है, अफजल है। तो अगर आप कर लें अच्छी बात है, ना करें तो भी कोई बुरी बात नहीं, नाजायज़ नहीं, गुंजाइश नहीं है तो छोड़ भी सकते। अच्छा भाई, मेरा छोटा भाई, अच्छा ये भी ज़हन में रखें, जो 2 बकरे ना करना चाहे तो 1 बकरे से भी अकीका हो जाता है। अफजल यह है कि लड़के की तरफ से 2 बकरे किए जाएं, वाजिब नहीं है। यानी सुन्नत पूरी करने के लिए ये लाजिम नहीं है कि 2 ही ज़िबा किए जाएं। 1 बकरा भी अगर किसी ने कर लिया क्योंकि आपकी इस्तिताअत कम है तो इंशाअल्लाह उससे भी अकीका हो जाएगा। मेरा छोटा भाई उस वक्त तकरीबन 12 साल का है, वो बहुत ज्यादा शरारतें करता है। अच्छा, और अपने छोटे बहन भाइयों को भी रुलाता है। कई बार समझाने के बावजूद बात नहीं मानता। सख्ती और मारपीट से भी इसके रवैये में कोई फर्क नहीं आ रहा। बराए करम रहमाई फरमाए कि इस बच्चे की सही तरबियत कैसे की जाए। देखें, ये जब तक बच्चे की पूरी हिस्ट्री सामने नहीं होगी कुछ फैसला करना मुमकिन नहीं है। अक्सर औकात इस तरह के जो बच्चे होते हैं, जो चिड़चिड़े होते हैं, खुश नहीं होते, हर एक को तंग कर रहे होते हैं, ज्यादातर सेहत का इशू होता है। इन बच्चों का खुराक सही नहीं होती, आराम सही नहीं होता, या कोई सेहत का इशू होता है। तो मेरा ख्याल है आप डॉक्टर को दिखाएं, टेस्ट वेस्ट ब्लड का करवा लें, कोई कमी तो नहीं है बॉडी में। और उससे भी ठीक ना हो तो किसी साइकोलॉजिस्ट को दिखाएं। बच्चे को घर में बाज़ दफ़ा कोई ऐसी टेंशन मिल रही होती है, स्कूल में कोई ऐसी टेंशन मिल रही होती है, या कोई कार्टून देख रहे होते हैं बहुत ज़्यादा। कार्टून से भी बच्चों की खोपड़ी ख़राब होती है, ज़हन में रखिएगा। कोई ऐसे प्रोग्राम देख रहे होते हैं वो, तो वरना बच्चे जो है ना वो ठीक ही होते हैं। बच्चे तो एंटरटेनमेंट का इससे बेहतर कोई ज़रिया हो नहीं सकता। तो बच्चे में अगर कोई चिड़चिड़ापन आ रहा है या बहुत ज़्यादा शरारती है, बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है, तो इट मीन्स के बच्चे में कोई कमी है, या कोई उसको अलग से कोई टेंशन दी जा रही है स्कूल में या घर में या मदरसे में, या कोई बॉडी में उसकी कमी है। और अगर सब कुछ ठीक है तो फिर आप ठीक नहीं है। सॉरी, आप ठीक नहीं है का मतलब बच्चों की शरारतें फिर बर्दाश्त करें। बच्चे उछलते कूदते ही अच्छे लगते हैं, लेकिन शरारतें हो, चिड़चिड़ापन जो होता है ना बच्चों में, वो शरारत नहीं होता है, वो वही होता है जो मैंने बताया कि या तो बॉडी में कोई कमी है या कोई मेंटली उसमें कोई मसला है। तो जब तक बच्चे की पूरी हिस्ट्री सामने ना आए कोई मशवरा देना मुमकिन नहीं होता। मेरा ख्याल है आप किसी साइकोलॉजिस्ट को दिखा दें या डॉक्टर को दिखा दें। अल्लाह ताला आपके बच्चों को ठीक कर दे। जवाद साहब पेशावर से, मुसलमानों की नाकामी की वजूहात बयान करें। आज मुसलमान क्यों नाकाम है? 2 वजह से नाकाम है। दीन को भी छोड़ दिया और दुनिया को भी छोड़ दिया मुसलमानों ने। दीन को छोड़ना तो समझ में आ रहा है, गुनाह देखें आप, बेहयाई का तूफान देखें आप, वही यूरोपियन कल्चर, उन्हीं के सिस्टम को, शराब कबाब, वही सब चीजें, फिल्में, फहोश, सब कुछ। हमारी खवातीन देखें किधर को जा रही हैं। तो ये तो दीन की तबाही है। दूसरा, दुनिया भी छोड़ दी है। दुनियावी असबाब, दुनियावी कामयाबी अल्लाह ने असबाब के साथ जोड़ी हुई है। आजकल मुसलमान असबाब इख्तियार नहीं करता। सेहतें देख लें आप, पढ़ाई देख लें, तालीम में आगे नहीं है, पढ़ता ही नहीं है। बस यूट्यूब पे पैसे कमाने के तरीके आप सुन लो, जिस मोटिवेशनल स्पीकर बता रहे होते हैं ऐसे कमाया जाता है, ऐसे कमाया जाता है। स्ट्रगल, मेहनत, हार्ड वर्किंग, ये सब चीजें जरूरी हैं। हर यानी आप अल्लाह ताला की आदत है, जो मेहनत करता है वो फल खाता है। तो सही सिमत में मेहनत हो, असबाब इख्तियार किए जाएं और फिर अल्लाह से दुआ मांगी जाए, तो इस तरह से कामयाबी मिलती है। ना दीन के रहे ना दुनिया के रहे, कुछ भी नहीं हो रहा तो कामयाबी कहाँ से मिलेगी? मिन हैसुल कौम हमारी ये हालत चल रही है। और नेगेटिविटी हमारे दिमागों में इतनी भर चुकी है कि पॉजिटिव हम सोचते ही नहीं है। हर वक्त गीबतें, वो भी ऐसा, वो भी ऐसा, फलाना भी ऐसा, ढिमकाना भी ऐसा, वो भी ऐसा। हर वक्त मनफी जब आदमी खोपड़ी में इस सोचता ही रहेगा तो वो क्या तरक्की करेगा? कौन क्या कर रहा है, हमें ये देखना चाहिए मैं क्या कर रहा हूँ। मैं सोसाइटी की इस्लाह के लिए, अपनी इस्लाह के लिए, अपने घर बार के लिए, अपने मुल्क के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मुसलमान कौम के लिए मैं क्या कर रहा हूँ। तो ये जब तक किबला सही नहीं होगा तो ऐसे ही रहेंगे हम लोग। कुरान कहता है ना, जिसको कुरान की आयत है ना, जिसको शायर ने उस आयत को शेर में बयान किया है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। तो दीन भी इख्तियार करना है और दुनियावी असबाब भी इख्तियार करने हैं कामयाबी के। हाफिज हम्माद लाहौर से, मुफ्ती साहब अगर हम बाहर खाना खाने जाएं या कोई चीज़ खरीदें तो व्हाट्सएप पर स्टेटस लगा सकते हैं क्या? ये चीज़ गुरूर या दिखलावे के जुमरे में तो नहीं आएगी?
دیکھو باہر کھانا کھانے جاتے ہیں, اسٹیٹس پہ لوگ لگاتے ہیں ہم یہ انجوائے کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے, اس کی ضرورت کیا ہے؟ جائز تو ہے لیکن کیوں؟ ہر جائز کام کرنے کا ہوتا ہے, بعض دفعہ کسی کام کے سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں. جب میری کھانا کھاتے ہوئے تصویریں لوگ ڈال دیتے ہیں, میں کبھی پسند نہیں کرتا کہ میں کہیں کھانا کھا رہا ہوں تو لوگ میری تصویر کھینچ کے ڈال دیں. تو یا میں کہیں چلتا ہوا آ رہا ہوتا ہوں, کلاس میں پڑھانے کے لیے جا رہا ہوتا ہوں, یا کہیں گاڑی سے اتر رہا ہوں, گاڑی میں بیٹھ رہا ہوں, لوگ تصویریں ویڈیو بناتے ہیں چھپ کے, وہ پھر وائرل ہو جاتی ہیں. تو آپ اپنی ایکٹیویٹیز کیوں دکھا رہے ہو لوگوں کو؟ ہاں بچوں کی جو میں اپنے ویڈیو بناتا ہوں وہ تو اس لیے کہ لوگ آج کل بچوں کی پیدائش کو برا سمجھتے ہیں, زیادہ بچوں کو برا سمجھتے ہیں. تو میں لوگوں کو موٹیویشن کے لیے کہ دیکھو بچے گھر میں ہوتے ہیں تو رونق ہوتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تزوج الودود الولود, جو ہے نا کثرت سے اولاد کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواہش ظاہر کی ہے, تو یہ اولاد کی کثرت آپ کی دنیا کی خوشیوں کا بھی ذریعہ بنتی ہے, اخروی خوشیوں کا بھی ذریعہ بنتی ہے. تو وہ تو میں اس نیت سے بلا لیتا ہوں تاکہ لوگوں کو ایک موٹیویشن ملے کہ بھائی بچے گھر میں ہوں گے تو لائف کو آپ انجوائے کرو گے, ورنہ دیواریں کھائیں گی آپ کو. جیسے بڑے بڑے گھروں میں جائیں آپ, ہزار ہزار گز کے بنگلے, ایک آدھ بچہ ہوتا ہے, دیواریں کھا رہی ہوتی ہیں, افرادی نہیں ہے گھروں کے اندر, خاندانی سمٹ گئے. تو کوئی مقصد ہو تو اسٹیٹس پہ چیزیں لگائی جائیں, بلا وجہ بکرا کھا رہے ہیں, یہ کھا رہے ہیں, وہ کھا رہے ہیں, چیزیں لگا دی. تو میں ناجائز نہیں کہہ رہا, لیکن یہ کام ایک جو سمجھدار لوگ ہیں, جو ایک میچور لوگ ہیں, ان پہ یہ چیزیں جچتی نہیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, انسان کے اسلام کی اچھائی میں یہ بات بھی داخل ہے کہ وہ بیکار اور لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے. اور اس میں پھر نظر لگنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. جب آپ ہر وقت یہ چیزیں دنیا کے ساتھ شیئر کریں گے تو غریب لوگ للچائی بھی نظروں سے دیکھیں گے, یار کبھی وہاں بیٹھا ہوتا ہے, کبھی یہ کھا رہا ہوتا ہے, کبھی وہ کھا رہا ہوتا ہے. تو کیوں اپنی خوشیوں کو بلا وجہ ساری دنیا کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں؟ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ مناسب نہیں ہے. دکھلاوے میں تو نہیں آتا, لیکن اس کے سائیڈ افیکٹ ہو سکتے ہیں. بہرحال شبیر احمد کوئٹہ سے, مفتی صاحب اگر نماز میں ہنسی آ جائے تو کیا صرف نماز ٹوٹتی ہے یا وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے, اور پھر وضو کر کے نماز دوبارہ سے شروع کریں یا جہاں سے ٹوٹی ہے وہیں سے؟ نماز میں اگر قہقہ لگا کے ہنسی آ جائے نا, زور سے ہا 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 ایسے کر کے آ جائے, ہنسی آواز نکل جائے, یعنی ایسے ہنسی آئے, تو پھر وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے اور نماز بھی ٹوٹ جاتی ہے, اور وضو کر کے نماز دوبارہ سے پڑھنی پڑے گی, وہیں سے بنا نہیں کر سکتے. برائے مہربانی اسپاٹ ٹریڈنگ کے بارے میں تفصیل سے وضاحت فرمائیں. اسپاٹ ٹریڈنگ حاضر سودا کو کہتے ہیں, یہ تو جائز ہے. ٹریڈنگ تو اسپاٹ ہی اچھی ہوتی ہے. اب آپ نے کوئی خاص اسپاٹ ٹریڈنگ تو بہت ساری ہوتی ہے نا, آپ نے اسپیسیفک کسی خاص ٹریڈنگ کے بارے میں پوچھنا ہے تو وہ پوچھیں آپ. منیب شاہ پوری انڈیا سے, ہمارے ابو کی کریانے کی دکان ہے, اس میں زیادہ تر آمدنی تمباکو اور سگریٹ کی ہے, کیا یہ حلال ہے یا حرام؟ تمباکو اور سگریٹ کی آمدن مکروہ ناپسندیدہ ہے, حرام نہیں ہے. تو حرام نہیں کہا جا سکتا, لیکن بہرحال اس سے اوائڈ کریں تو اچھا ہے. بہتر یہ کہ کوئی اور چیز کی دکان کھول لیں, بہتر یہی ہے. مسز عامر کراچی سے, عورت کے لیے ہاتھ چادر کے اندر کر کے نماز پڑھنا صحیح ہے یا ہاتھ چادر کے اوپر صحیح ہے؟ جتنا عورت نماز میں سمٹے گی, پردہ کرے گی, اتنا اچھا ہے. تو عورت کو چاہیے چادر کے اندر, اگر ایزیلی اس کے لیے ہاتھ باندھنا ممکن ہے تو چادر کے اندر ہی باندھے. کیا والدین کے انتقال کے بعد وارثین اس بات پر اتفاق کر سکتے ہیں کہ وراثت کا مکان نہیں بیچیں گے, امی کی نشانی کے طور پر رکھیں گے, جبکہ ایک بھائی معذور ہے, گلیوں میں رہتا ہے, ایک سب سے بڑی بہن غیر شادی شدہ ہے, بہن بھائیوں نے مکان بہن کے حوالے کیا ہوا ہے اور بہن اپنے معذور بھائی کو رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے, ان دو کے علاوہ باقی سارے بہن بھائی شادی شدہ ہیں. اگر سب دل کی خوشی سے بالکل راضی ہوں, کسی کے دل میں ذرا سا بھی بال نہ ہو, تو پھر اس پہ راضی ہو سکتے ہیں کہ ہم مکان نہیں بیچتے, فی الحال اس کو مشترک طور پہ استعمال کرتے ہیں. لیکن عام طور پر کسی کے دل میں بال آ جاتا ہے, وہ سوچ رہا ہوتا ہے یار یہ بک جاتا, میرا حصہ مجھے مل جاتا. تو اگر ذرا سی بھی کسی کی دل کی خوشی نہیں ہے تو پھر جائز نہیں ہے, کیونکہ نبی نے فرمایا لا یحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس منہ, کسی بھی مسلمان کا مال اس کی دل کی خوشی کے بغیر حلال نہیں ہے. بنت عبداللہ افریقہ سے, اگر عورت کو 8 سے 10 دن بلیڈنگ ہو اور پھر وہ پاک ہو جائے اور غسل کر لے, پھر 1-2 دن کے بعد دوبارہ بلیڈنگ ہو, تو وہ حیض ہوگا یا استحاضہ؟ استحاضہ ہوگا, حیض نہیں ہوگا, کیونکہ حیض 10 دن سے زیادہ نہیں ہوتا. اگر 10 دن کے بعد جو بلیڈنگ آ رہی ہے تو وہ حیض میں شمار نہیں ہوتی, لہذا اس میں نماز پڑھنی پڑے گی. محمد الیاس کرک سے, کیا دوران ڈیوٹی قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں؟ بھائی ڈیوٹی کی نیچر کیا ہے, بعض ڈیوٹیز ایسی ہوتی ہیں اس میں اگر آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں تو آپ کا دھیان بڑھتا ہے, پھر ڈیوٹی آپ پراپر وے میں نہیں کر سکتے. اور بعض ڈیوٹی ایسے ہیں کہ اس میں قرآن کی تلاوت کرتے رہیں, ڈیوٹی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ڈیوٹی پہ فرق نہیں پڑنا چاہیے, اگر نہیں پڑھ رہا تو تلاوت کرتے رہیں, اچھی بات ہے. اور اگر تلاوت سے آپ کی جو ذمہ داری ہے اس میں کمی کا خطرہ ہے, پھر جائز نہیں ہے. سید علی کراچی سے, اسلام میں سادگی کا اصل مفہوم کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ گھر میں بہت ہی مختصر سامان ہو یہ سادگی ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے,
सामान ज़रूरत का होना चाहिए, लेकिन 3 चीज़ें होती हैं, एक है ज़रूरत, एक है आसाइश और एक है आराइश। ज़रूरत का मतलब तो है घर में अब बर्तन है, खाना पकाने की देगची है, ये तो ज़रूरत है ना, बिस्तर है, ये तो ज़रूरत है, ये तो ज़रूरी सामान है, तो होना ही चाहिए। इसके ऊपर की चीज़ है आसाइश। अब ज़रूरत तो पूरी हो जाती है एक फट्टे से भी, आपने एक पलंग ला के रख लिया, उस पर फट्टा रख लिया, सो गए आप। आसाइश किस में है? आसाइश का मतलब आराम किस में? आराम ये कि उस पर थोड़ा गद्दा सा पड़ा हुआ हो, रुई का हो, या ये जो आमतौर पे अच्छे वाले मैट्रेस आ रहे होते हैं ये हो, तो उसमें आराम से सो जाता है। वैसे मैं तो फट्टे पे ही सोता हूँ, मुझे अच्छी नींद आती है, लेकिन हर आदमी ऐसा नहीं होता, गद्दे पे सोने में लोगों को सुकून मिल रहा होता है। इस तरह वो देगचियाँ जो है, वो जो बर्तन है वो ज़रा स्टील के हों या अच्छी क्वालिटी के हों, तो उसमें ज़रा सहूलत हो जाती है। चूल्हा अच्छा हो, सहूलत हो जाती है। तो ये है सहूलत, ये सामान भी ज़रूरी है घर में, यानी होना चाहिए। एक तीसरी चीज़ है आराइश, सहूलत से ऊपर की चीज़। आराइश का मतलब ये है कि आपने घर में चादर जब डाली हुई है बेड के ऊपर, वो ज़रा खूबसूरत सी चादर हो, तकिए ज़रा देखने में अच्छे लग रहे हो, कमरा थोड़ा सा आपने डेकोरेट किया हुआ हो, तो यहां तक तो ठीक है। बाकी फिर आराइश में मुबालगा ठीक नहीं है। आराइश में इतना करें जितना एक उर्फ के मुताबिक हो। वो आराइश आपने ऐसी कर दी कि पूरे घर को आपने कुछ छम्मक छल्लो बना दिया, गोले गंडे की दुकान बना दिया अपने घर को, तो वो फिर जो है ये सादगी के खिलाफ होगी ये चीज। अब बाज घरों में जाओ ना, पता नहीं चल रहा होता है कि ये घर है या क्या बना दिया इन्होंने, पूरी शीश महल बना दिया पूरा इन्होंने। तो ये चीजें फिर सादगी के खिलाफ हैं। नीले पीले इतने कलर कर दिए छत के ऊपर या दीवारों के ऊपर, और यानी ये चीज एक्सप्लेन करना जबान से मुमकिन नहीं है, महसूस करने की चीज है। जब तबीयत में सादगी होती है तो समझ में आ जाएगा कि ये आराइश से भी ऊपर की चीज है, और जब तबीयत में सादगी ना हो तो फिर तो आप घर को गोले गंडे की दुकान बना दें। तो इसलिए गैर जरूरी सामान घर में नहीं रखना चाहिए। हाँ, जरूरत हो, आसानी हो, आराइश हो, एक नॉर्मल दर्जे की आराइश, इतना रख सकते हैं। इसके अलावा फिर जितना आप सामान रखेंगे इससे वहशत होती है। बाज घरों में हमने देखा है, बाज खवातीन क्या करती हैं, इतना काड़ कबाड़ जमा करके रखती हैं कि ये काम आ जाएगा। भाई जो चीज एक साल में काम नहीं आई उठा के कबाड़ वाले को दे दो, ये बेच दो उसको। मेरा तो यही मामूल है, जो चीजें मेरी कस्टडी में है मैं कभी भी देखता हूं एक साल अगर कोई चीज इस्तेमाल नहीं हुई, कितनी ही कीमती है उसको निकालो, उसको बेचो या किसी को फ्री में फोकट में दे दो। सामान घर में जमा न रखें, इससे इंसान की तबीयत में बहुत डिस्टर्ब भी होता है आदमी, और ये जमा माल वाददा में दाखिल है। माल जमा कर करके रखना, भाई मरना है सबने, यहाँ से जाना है, मुसाफिर खाना है। ये कितना स्टोरों में देखें ना, लोगों के घरों में जब जाके आप उनके स्टोर चेक करें तो परदादी का जहेज तक निकल रहा होता है उस स्टोर से। पुराने पुराने बक्से और पुरानी पुरानी रजाइयाँ और वो कपड़े पजामे और बर्तन और चूहा मारने की वो रखी हुई होगी। एक दफा लाए थे तो वो बस पड़ा हुआ ही है, अब चूहे तो खत्म भी हो गए, लेकिन वो चूहा मारने की वो फिड़की रखी हुई है, और कहीं गोलियां नजर आएंगी चूहे मारने की 2 साल से पड़ी हुई हैं। पुराना सरसों का तेल सड़ा वो पड़ा हुआ होगा कहीं, देसी घी का उल्टा हुआ डब्बा पड़ा हुआ होगा कहीं। वो स्टोरों में ये चीजें निकल रही होती हैं लोगों के। तो खुद भी सहूलत से रहें, सादगी तबीयत में रखें, गैर जरूरी सामान घर में ना रखें, इससे घर को साफ करना भी आसान होता है। एक पिंजरा पड़ा हुआ होगा मुर्गी का। मेरी उम्र 19 साल है और मैंने तिलावत का YouTube चैनल खोला है, मगर मेरे वालिद कहते हैं कि ये तुम क्या YouTube वगैरह के चक्रों में पड़ गए हो, कुरान बेचकर पैसा कमाना चाहते हो, अब मैं क्या करूं? क्या मुझे इनकी इजाजत लेना जरूरी है YouTube चैनल के लिए? नहीं, इसमें इजाजत तो जरूरी नहीं है, इसको कुरान बेचना नहीं कहेंगे, क्योंकि कुरान YouTube पे लोगों ने तो सर्च करना ही है। अगर कुरान की तिलावतें नहीं होंगी तो बुरी चीजों पे जाएंगे, तो वो कुरान के पैसे नहीं मिल रहे होते, वो जो ऐड चल रहा होता है, मोनेटाइजेशन होती है, उस ऐड के पैसे मिल रहे होते हैं, तो उसको कुरान बेचना नहीं कहा जा सकता, जायज है। अलबत्ता YouTube की मोनेटाइजेशन से जो भी अर्निंग आए तो उसमें हम ये कहते हैं एहतियातन के चंद फीसद जो है सदका कर दें। अब वो 2.5% भी हो सकता है, 5% भी, एक अंदाजे से चंद फीसद सदका करें, क्योंकि उसमें कुछ नाजायज ऐड आ जाते हैं, तो ताकि वो आमदन पाक हो जाए उससे। इब्राहिम साहब कराची से, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, मेरा एक YouTube चैनल है, क्लिप्स के जरिए इस्लामी वाक़यात, AI की आवाज़ और AI जिस पर मैं वीडियोस बनाता हूँ, जैसे हजरत, मुझे लग रहा है सवाल भी AI से भेजा है आपने, जैसे हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या शक्लें ब्लर कर देता हूँ और इमोशनल आवाज़ बैकग्राउंड में लगा देता हूँ, क्या इस चैनल की कमाई मेरे लिए हलाल है? अगर चेहरा को ब्लर कर देते हैं और तस्वीर नहीं आती सहाबा कराम की, और वो वाक़यात भी ऑथेंटिक हों, अपनी तरफ से हवाई बातें ना हो, तो फिर जायज़ है, कोई हर्ज नहीं है।
راہل صاحب کہتے ہیں میری عمر 17 سال ہے, میں نے اب نماز پابندی سے پڑھنا شروع کر دی, لیکن پہلے نمازوں میں بہت کوتاہی کی ہے, تو مجھے قضا نمازیں کس طریقے سے پڑھنی ہوں گی, یاد نہیں ہے کہ کتنی قضا ہیں, تفصیل سے طریقہ بتا دیں. آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں قضائے عمری پڑھنے کا طریقہ مفتی طارق مسعود, وہ لکھیں گے تو پورا میرا ایک تفصیلی کلپ آ جائے گا, وہ آپ سن لیں. محمد اکرم حیدر جھنگ سے, عمرے میں جو شخص طواف کرتا ہے اس کا ثواب کسی کو ایصال ثواب کر سکتا ہے, اور عمرہ کرنے والے کو حاجی کہہ سکتے ہیں, یا صرف حج کرنے والے کو حاجی کہہ سکتے ہیں؟ عمرہ کرنے والے نے جب حج کیا ہی نہیں تو حاجی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو ان میرڈ کو میرڈ کیسے کہہ سکتے ہیں, میرڈ کو ان میرڈ کیسے کہہ سکتے ہیں, آدمی کو عورت کیسے کہہ سکتے ہیں, عورت کو آدمی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو ایسے ہی جس نے حج نہیں کیا تو اس کو حاجی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ بھائی محمد اکرم صاحب کیسی باتیں کر رہے ہو آپ. باقی کسی کو ثواب ایصال ثواب کرنا جائز ہے, لیکن ہمیں اسلاف سے یہ ملتا نہیں ہے کہ عمرہ کیا اور پھر یہ کہا ہو کہ اس کا ثواب فلاں کو پہنچے فلاں کو پہنچے. حضرات فقہاء نے اس کو اجتہاد کیا ہے کہ انسان کو اللہ نے یہ اختیار دیا ہے, احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے, دیگر یعنی احادیث سے, کہ وہ اپنا ثواب کسی دوسرے کو بھی پہنچا سکتا ہے, یعنی مرنے کے بعد. تو اسی سے استدلال کیا جب مرنے کے بعد پہنچا سکتا ہے تو زندگی میں پہنچانے میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں ہے. لیکن کہیں ہمیں ملتا نہیں ہے کہ اس طرح سے عمرے کر کے صحابہ کرام نے ایسا پہنچایا ہو. تو بس دعا کر لیا کریں, میرا خیال یہ ہے عمرہ کریں اور جس کے لیے آپ سمجھتے ہیں اس کے لیے دعا کر لیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے, اس کے درجات کو بلند کرے, اور جو زندہ ہیں ان کے لیے ویسے عمرہ کر کے دعائیں کر لیا کریں. باقی ثواب پہنچانا چاہیں تو اس کے بھی ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے یا غلط ہونے کی کوئی دلیل نہیں. اللہ کی رحمت سے امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ پہنچا دے گا, لیکن میرا اپنا معمول یہ ہے کہ جو اسلاف کا طریقہ ہے میں اسی کو فوکس کرتا ہوں. بس عمرہ کیا, جیسے اپنے لیے انسان عمرہ کرتا ہے, عمرہ کر کے پھر جو آپ چاہتے ہیں کہ اس عمرے کا جس کو فائدہ ہو اس کے لیے دعائیں کریں, کیونکہ عمرے کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو سب کے لیے دعائیں کریں کہ ان کی اللہ حاجات کو پورا کرے, ان کی خطاؤں کو معاف کرے, ان سے وہ دنیا اور آخرت میں ترقیاں دے. اس طرح کی دعائیں کر لینی چاہیے. میرا اپنا معمول یہی ہے. اچھا بھائی, امجد خان اسلام آباد سے, میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص خود تو اس قدر مال رکھتا ہے کہ وہ زکوٰۃ کا مستحق نہیں بنتا, لیکن اس کے کم عمر بچے انتہائی تنگ دستی کی زندگی گزار رہے ہوں, تو کیا ایسی صورت میں ان بچوں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟ اور اگر زکوٰۃ دینا جائز ہو تو کیا اسے براہ راست بچوں تک پہنچانا ضروری ہوگا یا والد والدہ کے ذریعے بھی دیا جا سکتا ہے, بشرطے کہ وہ رقم صرف بچوں کی ضرورت پر خرچ کریں؟ اور کیا زکوٰۃ راشن کی صورت میں بھی دی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, کوئی شخص مالدار ہے تو اس کے نابالغ بچوں کو تو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی, کیونکہ نابالغ بچے باپ کے تابع ہوتے ہیں, اور باپ کے مالدار ہونے سے وہ نابالغ بچے بھی یعنی مالدار ہی کہلاتے ہیں. اب باپ اگر ان نابالغ بچوں پہ خرچ نہیں کر رہا تو پھر حکومت کی ذمہ داری ہے